وتفسير الذي يوضحها قوله تعالى: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج بتاريخ 22/12/2018 کتاب الاصول الثلاثة کا درس پیش خدمت ہے. بہتر ہوگا کہ عبارت خوانی ہو جائے، عبارت پڑھیں گے. یوضحها، اس سے پہلے والا ہو گیا تھا. چلے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمَ لِأَبِيهِ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً أقبه لعلهم يرجعون. وقوله تعالى: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. والدليل یہاں تک پڑھ لیتے ہیں، پھر آگے پڑھتے ہیں. پچھلے درس کے بعد سے لے کر کے اب تک کافی فاصلہ رہا. کیا کچھ پچھلے درس میں بیان ہوا، کن باتوں کا تذکرہ ہوا، اگر سرسری طور پر اشارہ ہو جائے کہ وہ کیا بنیادی چیزیں تھیں علیہ السلام جو پچھلے درس کے اندر بیان کی گئی ہیں، تو اشارہ کریں گے کچھ جو لوگ حاضر تھے. جی ہاں، اسلام کے ارکان کا تذکرہ ہو رہا ہے. دین کے تین کیا ہیں؟ مراتب ہیں. دین کے تین اہم مراتب ہیں. نمبر ایک اسلام، نمبر دو ایمان، نمبر تین احسان. مؤلف نے کہا کہ ان تینوں مرتبوں میں سے ہر مرتبے کے الگ الگ کچھ ارکان ہیں جنہیں ہمیں جاننا ہے، اور ارکان کے مطلب کچھ ایسی اہم بنیادیں کہ جس کے بغیر وہ چیز قائم ہونے والی نہیں ہے. ان چیزوں کا پایا جانا اسے قائم رکھنے کے لیے ضروری ہے. تو تینوں مرتبوں میں سے سب سے پہلا مرتبہ جو مؤلف نے ذکر کیا رحمہ اللہ، وہ اسلام ہے. اور کہا اسلام کے کل کتنے ارکان ہیں؟
کہا اسلام کے کل پانچ ارکان ہیں اور سرسری طور پر پانچوں کا انہوں نے تذکرہ کیا، کلمہ شہادت، نماز کو قائم کرنا، زکوٰۃ دینا، روزے رکھنا اور اللہ رب العالمین کے گھر کا حج کرنا، یہ پانچ ارکان اسلام کے ہیں، یہ مؤلف نے ذکر کیا، پہلے رکن کا بیان اور تذکرہ مؤلف نے کیا، پہلا رکن یعنی کلمہ شہادت، اور کہا کلمہ شہادت جو کہ پہلا رکن ہے اسلام کا، اسلام اس رکن کے بغیر نہیں ہے، تو ہے کیا یہ پہلا رکن؟ پھر یہ وضاحت کی گئی کہ شہادت یعنی اس بات کا عقیدہ رکھنا، پختہ ارادہ اور پختہ عقیدہ اس بات کا رکھنا کہ اللہ رب العالمین ہی ہماری عبادتوں کا اکیلا مستحق ہے، کوئی اور اس کا مستحق نہیں ہے اور اس عبادت میں کوئی بھی شریک اور ساجھی نہیں ہے، اور اس کا ایک حصہ یہ اسی شہادت کا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں۔ یہ بات بھی پچھلے درس میں آئی کہ ان دونوں شہادتوں کو ایک شہادت کے طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کیوں کہا، جبکہ یہ دو شہادتیں ہوئیں، ایک توحید کی شہادت اور دوسرا رسالت کی شہادت، تو یہ تو دو شہادتیں ہیں، پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کو ایک شہادت بتا رہے ہیں، تو ایسا کیوں بیان کیا گیا، ذکر کیا گیا پچھلے درس میں؟ کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ تمام اعمال جو بھی بندہ اس دنیا کے اندر انجام دیتا ہے، اس کی صحت اور قبولیت انہی دونوں کے اوپر موقوف ہے، نہ تو وہ صحیح ہوگا اسلام کی نظر میں وہ عمل جب تک کہ یہ دونوں چیزیں نہ پائی جائیں، اور نہ ہی اللہ کے یہاں قبول ہوگا جب تک کہ یہ دونوں شہادتیں اور اس کے ذریعے سے جو چیز سمجھی جا رہی ہے، جب تک یہ نہیں پائی جائے گی اللہ رب العالمین کے ہاں ہمارا کوئی بھی عمل قابل قبول نہیں ہوگا۔ یہ بھی اشارہ دیا گیا کہ ایک وجہ اس کی یہ بھی ہے کہ دو کو ایک بتانے کی، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی جو شہادت ہے یہ دراصل اللہ رب العالمین کے مبلغ ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ پہنچانے والے ہیں، تو آپ کی اطاعت گویا کی اللہ ہی کی اطاعت، یعنی رب کی عبادت کا طریقہ ہمیں سکھانے والے آپ ہی ہیں، تو وہ ممکن ہی نہیں تھا رب کی عبادت کا اس دنیا کے اندر انجام دینے کا طریقہ ممکن نہیں تھا آپ کے بتائے بغیر، آپ کی تشریح کے بغیر، اس لیے اللہ رب العالمین پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں شہادتوں کو ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیا، کیونکہ اگر کسی اور کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق رب کی عبادت کریں گے تو کیا ہوگا، وہ قبول ہوگا رد ہو جائے گا، تو دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ایسے ہیں جیسے کہ وہ ایک چیز ہو، اس لیے دو شہادتوں کو ایک مانا گیا۔ یہ تو ہوا پہلا رکن، اور اس کے تعلق سے ایک دلیل مؤلف نے پچھلے درس کے اندر ذکر فرمائی، سورہ آل عمران کی آیت کریمہ شہد اللہ انہ لا الہ، اس شہادت کی دلیل کہ ہم نے شہادت کو رکن کے طور پر مانا ہے اسلام کا، تو کتاب و سنت سے کوئی دلیل ہے اس شہادت کے رکن ہونے کی؟
آیت کریمہ مؤلف نے پیش کیا، شہد اللہ انہ لا الہ الا اللہ واستغفر، اچھا یہ آیت دوسری آیت، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکہ واولو العلم قائم بالقسط لا الہ الا ہو العزیز الحکیم، یہ آیت کریمہ مؤلف نے پیش کی جس میں گواہی اللہ رب العالمین کی ہے ایک عظیم چیز کے بارے میں، اور وہ اللہ کی توحید کے بارے میں، موضوع رب کی توحید اور گواہی دینے والا اللہ رب العالمین، دونوں چیزیں بہت ہی عظیم ہیں، موضوع بھی عظیم ہے اور گواہی دینے والا بھی عظیم ہے، اس سے آپ اس موضوع کی اہمیت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ دوسرے، اللہ رب العالمین نے ایسی مخلوقات کا گواہی کے طور پر، گواہوں کے طور پر نام لیا جو کبھی اللہ کی نافرمانی کرنا جانتے ہی نہیں، نافرمانی نام کی چیز، اور وہ فرشتے، اور دنیا میں رہنے والے لوگوں میں اللہ رب العالمین نے اہل علم کا نام لیا، انہیں اہل علم کہا، کہ یہ گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ اس سے معلوم یہ ہوا آیت کریمہ سے کہ شہادت اسلام کا ایک عظیم الشان رکن ہے، اس کے بغیر اسلام کا کوئی معنی اور مفہوم نہیں ہوگا، اسی لیے آگے فرمایا ومعناها لا الہ الا اللہ کا معنی لا معبود بحق الا اللہ، کہ حقیقی اگر کوئی الہ اور معبود ہے تو وہ صرف اور صرف اللہ کی ذات ہے، باقی اللہ کے علاوہ جتنے بھی معبود اس دنیا کے اندر ہیں اور لوگ ان کی عبادت اور بندگی کر رہے ہیں وہ حقیقی معبود نہیں ہیں۔ کون سے معبود ہیں؟ وہ باطل۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا ذلک بان اللہ هو الحق وان ما يدعون من دونه هو الباطل، کہ اللہ رب العالمین ہی حقیقی معبود ہے اور اللہ کے علاوہ جس کی لوگ عبادت کر رہے ہیں وہ باطل۔ تو اس کا یہ صاف اور ستھرا معنی لا الہ الا اللہ کا مؤلف نے اپنے اس کلام کے ذریعے سے ذکر کیا، لا معبود بحق الا اللہ۔ ایک اور بات کا اشارہ دیا جسے ہمیں ہمیشہ ذہن نشین رکھنی ہے، اور وہ یہ کہ یہ جو کلمہ شہادت ہے، یہ کلمہ شہادت دو عظیم رکنوں پر قائم ہے، اگر دونوں میں سے کوئی ایک رکن نہیں ہے تو کلمہ شہادت کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا۔ وہ دو عظیم رکن کیا ہیں؟ آگے مؤلف نے اس کا ذکر کیا ہے، کیا ہیں وہ دو رکن؟ نفی اور اثبات، نفی اور اثبات۔ نفی اور اثبات کا معنی کیا ہے؟ نفی کے معنی انکار کرنا، کس بات کا؟ طاغوت کا انکار کرنا۔ طاغوت کا مطلب اللہ کے علاوہ جتنے بھی معبودان باطلہ ہیں کہ وہ عبادت کے لائق نہیں ہیں، اس بات کا ہم تذکرہ کریں اپنی اس شہادت کے اندر کہ عبادت کے لائق صرف اللہ کی ذات ہے، کوئی اور عبادت کے لائق نہیں ہے، کوئی اور عبادت کے لائق نہیں ہے، یہ نفی ہوا۔ تو یہ ذکر کرنا ضروری ہے، نفی کرنا یہ ضروری ہے، اور اس کے دو رکنوں میں سے ایک رکن ہے، اور دوسرا ہے اثبات۔ اثبات کے معنی ہے اقرار، کہ جب ہم ایک طرف انکار کر رہے ہیں کہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے تو اس میں کائنات کی ساری چیزیں داخل و شامل ہو گئیں، تو اس بات اور اقرار آ رہا ہے کہ ہاں ایک ذات ہے جو ہماری عبادتوں کا اکیلا مستحق ہے، اور وہ ہے اللہ، اللہ رب العالمین کی ذات، اس کے علاوہ کوئی اور اس کی عبادت میں شریک اور ساجھی نہیں ہے۔ یہ دونوں چیزیں پائی جانی ضروری ہیں، جیسا کہ بہت ساری آیات کے اندر اس کا تذکرہ ہوا ہے اور پچھلے درس میں نے اس کی وضاحت کی ہے۔ یہ دونوں رکن ہیں، یہ دونوں باتیں رکن ہیں، یعنی اہم ترین بنیادیں ہیں اس کلمے کی۔ نفی ہے
اور اس بات نہیں ہے تو توحید نہیں، اور اگر اس بات ہے نفی نہیں تو بھی توحید نہیں ہے. توحید تب ہوگا جب یہ دونوں چیزیں آپ یہ کہہ دیں کوئی معبود نہیں، تو آپ نے سب کچھ ختم کر دیا. اور یہ کہہ دیں کہ ہر کوئی معبود ہے، تو آپ نے توحید نہیں بلکہ آپ نے شرک کا اقرار کیا، اس کا پورا چوپٹ دروازہ کھول دیا. تو توحید تب ہوگا جب ایک طرف انکار اور دوسری طرف اقرار اور اس بات والی بات کہتے ہوئے آپ اس کو شہادت کے طور پر، پختہ عقیدے کے طور پر ذہن نشین کر لیں، لا الہ الا اللہ. فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ، طاغوت کا انکار کرنا اور اللہ کا اقرار کرنا، جب تک یہ دو چیزیں نہیں ہیں کلمہ شہادت مکمل نہیں ہے. یہ بھی اشارہ پچھلے درس میں آیا تھا کہ ان دونوں ارکان کے ساتھ ساتھ کلمہ لا الہ الا اللہ کے کچھ اہم شروط بھی ہیں. پچھلے درس میں اس کا تذکرہ آیا تھا، کچھ اہم شروط ہیں اور وہ کل کتنے ہیں؟ کچھ لوگ کہتے ہیں سات، کچھ لوگ کہتے ہیں آٹھ، دونوں طرح کی باتیں ذکر کی جاتی ہیں. کلمہ لا الہ الا اللہ کے جب تک یہ شروط نہیں ہیں تب تک کلمہ لا الہ الا اللہ کا فائدہ کہنے والے کو ملنے والا نہیں ہے. ایسے جیسے کہ بغیر وضو کے آدمی نماز پڑھ لے، نماز ہو جائے گی؟ چاہے جتنی نماز ہے وہ پڑھتا رہے، نماز نہیں ہوگی، وضو بنانا ضروری ہے. اور قبلہ ادھر ہے اور ہم سمت بدل کر کے دوسری طرف نماز پڑھنے لگیں، نماز نہیں ہوگی. قبلہ کی طرف منہ کرنا، فولی وجہ کا شطر المسجد الحرام. ایسے ہی لا الہ الا اللہ کے بھی کچھ شروط ہیں. اگر یہ شروط ہیں تو لا الہ الا اللہ کا فائدہ دنیا میں بھی آخرت میں بھی پڑھنے والے کو ملے گا، ورنہ نہیں ملے گا. کیا ان شروط کو زبانی یاد رکھنا ضروری ہے یا ان شروط کے مطابق عمل کرنا ضروری ہے؟ ضروری نہیں ہے کہ آدمی کو زبانی یاد رہے. کتنے ایسے عوام ہیں، پبلک ہے، نہیں معلوم ان کو یہ شرط ہے، یہ شرط ہے، یہ شرط ہے، یہ شرط ہے، نہیں معلوم ان کو، لیکن انہوں نے اس کا خلاصہ اپنی زندگی کے اندر داخل کرنے کی کوشش کی ہے. تو اگر اپنی زندگی کے اندر ان شروط کے مطابق انہوں نے اس کے جو لوازم ہیں اس کو انہوں نے اختیار کر لیا ہے، الحمدللہ لا الہ الا اللہ کے جو فوائد ہیں دنیا اور آخرت میں اسی کے بقدر انہیں حاصل ہو جائے گی. زبانی یاد رکھنا ضروری، اگر زبانی بھی یاد ہو، مفہوم بھی یاد ہو، اس کے مطابق اس کے معنی اور مفاہیم کی روشنی میں عمل بھی انسان کا ہو، نور اعلیٰ نور، اس سے بڑھ کر اور کیا چیز ہوگی. لیکن اگر زبانی یاد نہیں رہا، البتہ اس کے مفاہیم کو ذہن نشین کر لیا اور زندگی اسی کے مطابق آدمی نے ڈھال لیا، الحمدللہ لا الہ الا اللہ کے فوائد اسے حاصل ہو جائیں گے. سرسری طور پر وہ کیا ہیں؟ وہ سات شروط یا آٹھ؟ نمبر ایک، علم. علم جہالت کے منافی ہو. علم اپوزٹ کس کے ہے؟ جہالت کے. نمبر دو، مختصر میں لے رہے ہیں، بہت تشریح نہیں ہے اس کی، علم جو جہالت کے اپوزٹ ہو. نمبر دو، یقین. یقین کا مطلب شبہ کے خلاف ہو، اس کے خلاف. آدمی کو اگر شک و شبہ نہیں ہے تو یقین ہے، اگر معمولی سے بھی شک آیا تو گویا کہ اس انسان کو یقین نہیں ہوا. یقین دراصل علم کی اعلیٰ ترین شکل کا نام ہے. جب علم انتہا درجے کی ہوتی ہے آدمی کے پاس کسی چیز کی، تو شک نام کی چیز ختم ہو جاتی ہے. میں مثال دیتا ہوں، آپ اندازہ کر لیں گے.
کیا ابھی کچھ شک ہے کہ دن ہے یا رات؟ شک ہے، ہر کوئی کہے گا رات ہے. یعنی اگر کوئی شخص کہے نہیں آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں، دن ہے اس وقت، ایسا ہو سکتا ہے؟ اگر سورج نکل آئے تو سورج نکل آنے کے بعد کیا شک ذرہ برابر انسان کو اس کے دن ہونے میں رہے گا؟ نہیں. دراصل جانکاری کئی راستے سے آدمی کو حاصل ہوتی ہے، اس میں سے اعلیٰ ترین راستہ آنکھ سے دیکھ کر کے، نگاہوں سے چیزوں کو دیکھ کر کے، یہ اعلیٰ ترین شکل ہے. اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ اللہ تو مجھے دکھا دے اپنی قدرت، تو مردے کو زندہ کیسے کرتا ہے؟ کیف تحیی الموتا؟ قال اولم تؤمن، ایمان نہیں ہے؟ ایمان کا مطلب بتایا گیا، اس کو مان لیا گیا، خبر کہا. بے شک ایمان تو ہے، پر دل کی اطمینان کے لیے میں اسے دیکھنا بھی چاہتا ہوں. تو ایک تو خبر کسی نے بتایا ہم نے مان لیا، دوسرے آنکھ سے اس کو ہم نے دیکھ بھی لیا، تو ڈبل ہو گیا. تو ابراہیم علیہ السلام نے اسی چیز کو طلب کیا تھا. تو یہ اعلیٰ ترین شکل ہے، یقین حاصل کرنے کی اعلیٰ ترین شکل آنکھ سے دیکھنا ہے. ایک ہوتا ہے دل سے دیکھنا، آنکھ سے آدمی نہیں دیکھتا، کس سے دیکھتا؟ دل سے دیکھتا. بھئی دل سے کیسے دیکھ لیتا ہے؟ دیکھنے کی یہی دو شکل ہے. قرآن دیکھیں گے، ارائیت الذی ینہی عبدا اذا صلی، ارائیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم. تو جگہ جگہ آپ دیکھیں گے ارائیت، کیا آپ نے دیکھا نہیں؟ کیا آپ نے اس چیز کو دیکھا؟ تو دیکھنا آنکھ ہی سے ضروری نہیں ہے، دیکھنا دل سے بھی ہوتا. اور دل سے دیکھنے کا معنی ہے جانکاری. دل سے دیکھنے کا معنی کیا ہے؟ جانکاری. جانکاری اگر پختہ ہے تو ایسے ہے جیسے ہم نے آنکھ سے دیکھا. جانکاری اگر پختہ اصولوں پر ہے تو ہر انسان پلٹتا ہے سوائے جانکار کے. امام احمد بن حنبل کو کتنا مارا گیا؟ بہت نا. کہا جاتا ہے کہ اگر ایک ہاتھی پر اتنا ضرب لگایا جائے تو ہاتھی بھی چنگاڑ کر میدان چھوڑ دے، پر امام احمد بن حنبل اپنے موقف سے ہٹے نہیں. کیوں نہیں ہٹے؟ اس لیے کہ انہیں اس بات کا یقین ہے کہ جو میں کہہ رہا ہوں یہی صحیح ہے. کیا انہوں نے اس بات کو دیکھا کہ اللہ رب العالمین کا نام ہے، یہ صفت ہے، یہ فلاں دماغ ہے؟ نہیں. پڑھا انہوں نے، قرآن میں پڑھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ میں پڑھا، اور جو چیزیں کتاب و سنت سے ملتی ہیں وہ صحیح اور درست ہوا کرتی ہیں. تو اگر دل سے دیکھا جائے تو اس کا نام ہے خبر، وہ بھی جانکاری ہے، وہ بھی جانکاری حاصل ہوتی ہے، معلومات ملتی ہیں. اور آنکھ سے بھی دیکھ کر کے معلومات آدمی کو حاصل ہوتی ہے. تو اگر آدمی نے سچائی کی بنیادوں پر ان چیزوں کو حاصل کیا ہے دل کے ذریعے سے، تو الحمدللہ اسی قدر اسے یقین حاصل ہوتا ہے. یہ دو راستے ہیں یقین حاصل کرنے کے، یا تو آنکھ سے دیکھ کر کے یا دل سے دیکھ کر کے. اور صرف دل سے دیکھنے کے لیے ضروری ہے کہ جس چیز کو دیکھی جا رہی ہو وہ صحیح ہو، اور دیکھنے والا صحیح اصولوں پر اس کو دیکھ کر کے پرکھ رہا ہو. جہاں بھی دونوں میں سے کوئی بھی گڑبڑی ہوتی ہے تو یقین میں اسی قدر خلل آ جاتا ہے، شبہات آنے لگتے ہیں. ہم سمجھ رہے ہیں یہی قرآن ہے، اور ہم قرآن سمجھ کر کے اسے خوب جی جہان کے ساتھ پڑھ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں. پتہ یہ چلا بعد میں کہ یہ کچھ اور ہے، یہ قرآن نہیں ہے، یہ صحیح بخاری نہیں ہے تو کوئی اور دوسری کتاب ہے، یہ فلاں چیز نہیں ہے کوئی اور چیز ہے. یہ پختہ ہونا جانکاری کہ جو چیز ہم حاصل کر رہے ہیں یہ فلاں ہی ہے، آدمی بھٹک نہیں رہا ہے. اگر بھٹکتا ہے تو اسی اعتبار سے شبہات اور شکوک علم کے راستے سے، علم کی کمزوری کے راستے سے آنا شروع ہو جاتے ہیں. تو یقین دراصل علم کی اعلیٰ ترین شکل ہے. علم میں جیسی جیسی پختگی ہوتی جاتی ہے ویسے ویسے یقین میں اضافہ ہوتا جاتا ہے، یقین بڑھتا جاتا ہے. تو
تو اسی لیے یہاں کہا گیا کہ شک و شبہ کی گنجائش نہ رہے اس بات میں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کا مستحق ہے، پختہ یقین، جیسے کہ آدمی نے اپنی آنکھ سے دیکھا ہو اور دیکھ کر کے اس چیز کو تسلیم کر رہا ہو، ایسا یقین ہو. اسی لیے اللہ نے کہا ثم لم یرتابوا، ایمان کا دم بھرے اور پھر شبہات نام کی چیز ختم کر دیے. شروط میں سے ایک شرط، یہ تو دو شرطیں ہو گئیں، ایک شرط کیا ہے؟ اخلاص. اخلاص شرک کے اپوزٹ. اخلاص کے معنی کسی کام کو صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے، اس کی خوشنودی کے لیے کیا جائے، خالص، ملاوٹ نہ ہو. اگر کسی کام کے اندر، کسی بات کے اندر ملاوٹ آئی تو اخلاص اس میں نہیں رہا. اور اس کلمے کے نفع بخش ہونے کے لیے ضروری ہے کہ آدمی اخلاص کی صفت اس کلمے کے تقاضوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنائے. اخلاص کی صفت ضروری ہے. الا للہ الدین الخالص، دین کا کوئی بھی حصہ اگر خالص نہیں ہے اللہ کی رضا کے لیے تو اللہ رب العالمین کے ہاں اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے. یہ شرط. اور کیا ہے شروط اس کے مزید؟ صدق معنی سچائی، کذب اسی کا اپوزٹ، جھوٹ، جھوٹ نہ ہو. یہ سچائی اور جھوٹ کیا چیز ہوتی ہے بتا چکا ہوں. سچائی کسے کہتے ہیں؟ سچائی جو اندر ہو وہی مسلم. ماشاء اللہ، آپ نے بہت صحیح تعبیر کیا ہے، لیکن بیان کرنے میں تھوڑا سا کچھ اور الفاظ لانی چاہیے. جو خبر کے خلاف بات ہو وہ جھوٹ ہے، اور جو صحیح خبر دی جائے وہ سچ ہے. جو باطن ہوئے ظاہر ہیں. ہاں، کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ ایگزامپل کے طور پہ جیسا قرآن یا جبریل علیہ السلام کو ملا ویسا ہی علیہ السلام تک پہنچایا، بالکل سچ، اس کے اندر کوئی گراوٹ نہیں، یہ سچ. دیکھیے، صرف دین کی حد تک ہے سچائی نہیں ہے. دین سے ہٹ کر کے اگر دنیا کے معاملات میں بھی جائیں گے تو وہاں بھی سچائی اور جھوٹ چلتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے یا سچ. تو اگر کوئی سچائی اور جھوٹ کی تعریف پوچھے کہ سچائی کیا چیز ہوتی ہے، ہم نہیں جانتے، تو ہمیں تو سمجھانا ہوگا سامنے والے کو. کہتے ہیں کہ الشیء الموافق للواقع، الشیء الموافق للواقع، اس کا مطلب کیا ہوا؟ جو کوئی چیز امر واقع میں ہے اس کے مطابق کہنا. اس کے مطابق کہنا، کوئی چیز ہے، مثال کے طور پر یہ گلاس ہے، بوٹل ہے، میز ہے، کتاب ہے، کاپی ہے، قلم ہے. اگر کوئی کہے الحمدللہ آپ لائبریری میں جائیے، وہاں آپ کو یہ ساری چیزیں ملیں گی، کیا اس کی بات صحیح ہے یا جھوٹ؟ موجود ہے کہ نہیں؟ واقعے کے مطابق، یہ واقع ہے،
واقع یعنی ہے موجود ثابت، واقع کے مطابق اگر کوئی چیز ہے تو اس کا نام سچائی ہے، اور واقع میں نہیں ہے اور آپ سامنے والے کو سمجھا رہے ہیں خوب پختگی سے میں جو کہہ رہا ہوں بالکل سچ ہے، بالکل صحیح 100% ہے، بلکہ 101 ہے، جو کچھ بھی آپ اس کو دے، اور آپ جب اس کی تحقیق پہ جائیں تو وہاں کوئی چیز نہیں، وہاں تحقیق پہ جب نکلیں کیا یہ جو بول رہے ہیں وہ ہے بھی، تو جب تحقیق کرنے نکلے تو وہاں کوئی چیز نہیں، بتایا گیا تھا کہ اس لائبریری کے اندر پروجیکٹر ہے، آئے دیکھے تو کچھ ہے ہی نہیں، یہاں تو صرف کیمرے لگے ہوئے ہیں اور لوگ بیٹھ کر کے اسی کی روشنی میں درس لے رہے ہیں، پروجیکٹر تو نہیں ہے، تو پھر کیسے خبر دے دی گئی کہ بھائی پروجیکٹر کا بھی اہتمام ہے؟ تو اگر کوئی ایسی چیز جو عرض واقع میں نہیں ہے اور اس چیز کو بتایا جا رہا ہو، خلاف واقع اس کو کہتے ہیں، خلاف واقع تو جھوٹ ہے، واقع کے خلاف اگر ہے تو اس کا نام جھوٹ، واقع کے مطابق ہے تو اس کا نام ہے سچ. تو اب اندر جو باطن میں چھپا ہوا وہ ظاہر پہ ہے، تو واقع کے مطابق ہوا کہ نہیں؟ آپ کے دل میں جو چیز ہے وہ زبان پہ ہے تو واقع کے مطابق ہے کہ خلاف ہے؟ مطابق ہے، وہ سچ، اللہ کو یہ چیز پسند ہے، اور یہاں کچھ اور چل رہا ہے اور اس سے کچھ اور نکل رہا ہے، مطابق ہے کہ خلاف ہے؟ خلاف ہے، تو یہ جھوٹ ہے، یہ نہیں چلے گا. تو سچائی کا مطلب واقع کے مطابق ہونا، کسی چیز کا واقع کے مطابق ہونا، اگر کوئی چیز واقع کے خلاف ہو جائے تو اللہ رب العالمین کے ہاں اس کا کوئی اعتبار نہیں ہے، دنیا والوں میں بھی اعتبار نہیں ہے، پھر اللہ رب العالمین کے ہاں اس کا کیا اعتبار ہوگا؟ جی لوگوں کے گمراہ ہونے کے دو وجوہات اور دو اسباب ذکر کیے جاتے ہیں، ایک تو جانکاری ہو دوسری جانکاری نہ ہو، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ایک کو جانکاری ہے پر کسی وجہ سے اس جانکاری کو زبان پر نہیں لا رہا ہے، ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، کچھ وجہ ہے ضرور، حسد ہے، بغض ہے، نفرت ہے، عداوت ہے، کوئی وجہ ہے جس کی بنیاد پر وہ اس کو قبول نہیں کر رہا ہے اور زبان پر نہیں لا رہا ہے، اور دوسرا ہے اسے پتہ ہی نہیں ہے، جانکاری ہی نہیں ہے. تو یا تو جانکاری ہے پر عمل نہیں ہے اس کے مطابق، جانکاری کے مطابق، یا عمل ہے پر جانکاری کے بغیر ہے، تو یہ دونوں کے دونوں گمراہ ہیں، اور دونوں کے الگ الگ وجوہات ہیں، لیکن گمراہی کے یہ دو راستے ہیں، ان دونوں راستوں سے ہمیں بچنے کے لیے بار بار تاکید کیا گیا ہے. آپ نے صحیح کہا. خیر، ہم لوگ مختصر میں اس کو لے رہے ہیں تاکہ نئے درس پہ آئیں، یہ پچھلا ہی سبق ہے، بیچ میں لمبا گیپ ہوا ہے اس لیے میں اس کو ریوائز کر رہا ہوں. تو شروط میں سے ایک شرط سچائی ہے، چیز کا سچ ہونا ضروری ہے، اسی کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا صدق من قلبہ لا الہ الا اللہ، صدق من قلبہ، اگر دل کی سچائی سے کہہ رہا ہے یعنی زبان پر وہ کلمہ آ رہا ہے اور دل میں ہے، تب تو اللہ کے یہاں قبول ہوگا، ورنہ اس کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. اور کیا ہے شروط؟ محبت. ہاں، محبت ہے، اس کا الٹا کیا ہے؟ محبت کا الٹا ہے نفرت، بغض. اگر انسان کسی چیز کو چاہتا نہیں ہے، اور خاص طور سے یہاں بات لا الہ الا اللہ کی چل رہی ہے، اگر اسے چاہ نہیں رہا ہے، اللہ رب العالمین بہتر جانتا ہے کہ ہمارا دل اس کلمے کو اور اس کلمے کے ذریعے سے جو چیزیں اللہ ہم سے مانگ رہا ہے، ان چیزوں کو ہم دل سے چاہے بغیر ہی کر رہے ہیں یا اپنا رہے ہیں. وَلَا يَأْتُونَ الصَّلَاةَ إِلَّا وَهُمْ كُسَالَى وَلَا يُنْفِقُونَ إِلَّا وَهُمْ كَارِهُونَ. دیکھیں،
نماز کے لیے آتے ضرور ہیں پر بہت سستی رہتی ہے نماز میں چاہت کی وجہ سے، اسی لیے سستی ہے، چاہت ہے، جس چیز میں دل کی چاہت اور محبت رہے گی کیا اس چیز میں آدمی کو سستی رہے گی؟ نہیں، نشیط رہے گا۔ ولا ينفقون الا وهم كارهون، اور خرچ تو کرتے ہیں پر دل نہیں مانتا، دل ان کا ساتھ نہیں دے رہا ہے، بڑی ناپسندیدگی، بڑی ناگواری کے ساتھ وہ خرچ کرتے ہیں مال کو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ان سب چیزوں کو دل سے قبول نہیں کیا گیا ہے، محبت نہیں ہے اصل کے اندر، بنیاد کے اندر۔ تو اصل اور بنیاد کے اندر محبت کا ہونا یہ شرط ہے تاکہ اللہ رب العالمین ہمارے اس کلمے کے اثرات اور اس کے ذریعے سے جو فوائد ہیں وہ ہمیں عطا فرمائے۔ یہ جو جملہ آپ نے کہا اس کو اس حدیث کے ساتھ جس میں داڑھی کا کوئی بات نہیں، وضو کرنا وہ بھی تو پسند نہیں ہے۔ ہاں، میں نے اس سے پہلے، آپ تو ماشاءاللہ کافی دروس میں رہے ہیں، اس سے پہلے میں نے محبت کے تعلق سے بہت تفصیل سے بات کہی ہے۔ ممکن ہے آپ کو یاد آئے اگر میں اشارہ دوں کہ محبت کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک محبت ہے طبعی اور فطری، اور دوسرا محبت ہے اختیاری۔ یہ تقسیم میں نے کی ہے، بتایا ہے محبت کی کتنی قسمیں ہیں، دو۔ ایک فطری محبت، باپ ہے اس لیے محبت ہے گرچہ وہ کافر ہے، بیٹا ہے اس لیے محبت ہے، ماں ہے اس لیے محبت ہے، بہن ہے اس لیے محبت ہے، اس لیے نہیں کہ وہ ایمان والا ہے، اس لیے کہ وہ ماں ہے، اس لیے محبت ہے۔ یہ اللہ نے فطرت میں رکھی ہوئی ہے، فطرت سے اس کا تعلق ہے، دین اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ یہ کوئی بھی ماں اور باپ ہیں، بھائی اور بہن ہیں، سب ایک دوسرے کے ساتھ فطری طور پر انسیت اور محبت رکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک محبت ہے اختیاری، چاہیں تو ہم محبت اس کی اپنے دل میں لائیں، چاہیں تو نہ لائیں۔ اب مثال کے طور پر وضو بنانا، نماز پڑھنا، روزے رکھنا، حج و زکوٰۃ دینا، فلاں آدمی جس کو ہم نہیں جانتے ہیں صرف اس لیے اس کو چاہنا کیونکہ وہ نماز پڑھتا ہے، کیونکہ وہ چہرے پر داڑھی رکھے ہوئی ہے، کیونکہ وہ پابندی کے ساتھ اچھے اور بھلے کام کرتا ہے، اس لیے ہمیں اس سے لگاؤ ہے، الفت ہے، محبت ہے، یہ اختیاری ہے، چاہے تو ہم اس سے محبت کریں، چاہے تو نہ کریں۔ یہاں دراصل ایمان ہے۔ تو ہمیں حکم یہ دیا گیا ہے کہ اللہ کی جو پسند ہے وہ پسند ہماری ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پسند ہے وہ پسند ہماری ہے، چاہے پہلے سے ہمارا اس کا کوئی تعلق ہو نہ ہو۔ رب نے کہا اس چیز کو اپنے دل میں بسا لو، بسا لی۔ اگر دل نہیں چاہتا پھر بھی ہم دل سے جھگڑتے ہیں، لڑتے ہیں، یہاں تک کہ دل چاہنے لگے۔ اگر دل نہیں چاہتا کسی چیز کو قبول کرنے کے لیے تو کیا کریں گے؟ کوئی بات نہیں، نہیں اس سے لڑیں گے۔ اسی کا نام جہاد ہے، نفس سے جہاد کرنا، شیطان سے جہاد کرنا۔ کب تک جہاد کرتے رہیں گے؟ جب تک کہ اس کو ذلیل اور رسوا کر کے ہم غالب نہ آ جائیں اور ہم اس کو چاہنے نہ لگیں۔ تو بندہ برابر جہاد کے اندر لگا رہتا ہے، کیونکہ نفس جو ہے، انسان کا نفس اس کا اپنا دشمن ہے، نفس ہمارا موجود ہے اس کے اندر، برائیوں کو سنوار کر بنا کر پیش کرنے والی ہے۔ تو اگر ہم جہاد نہیں کریں گے، لڑیں گے نہیں، تو جو محبت اختیاری ہے اس میں ہم ناکام ہو جائیں گے۔ وہاں ہمیں رب کہہ رہا ہے اس سے محبت کرو، اس سے بغض کرو، اور دل ہمارا اس کا اپوزٹ میں لے جا رہا ہے، کیا کریں؟ اب دل سے لڑیں گے۔ ممکن ہے کہ ہم پورے طور پر کامیاب نہ ہوں، لیکن لڑنا اللہ کو پسند ہے، یہ لڑنا اللہ کو پسند ہے۔ آپ لڑتے رہو، لڑتے رہو، لڑتے رہو، لڑتے رہو۔ اور اللہ نے کہا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، اگر آپ لڑتے رہو گے تو رب ضرور آپ کی ہدایت کرے گا، ایسا نہیں کہ رب چھوڑ دے گا کہ آپ کوشش کر رہے ہو اور آپ کو ناکام کر دے گا، ایسا ممکن ہی نہیں۔ اللہ نے کہا لنہدینہم، ہم انہیں ضرور راستے پر لائیں گے۔ تو خیر آپ نے صحیح کہا کہ دل نہیں چاہتا، ٹھنڈک میں وہ بھی کڑا کے ٹھنڈک ہو کہ آدمی وضو بنائے،
لیکن وضو بنائے بغیر نماز نہیں ہوتی. ہم بنائیں گے وضو. کب نہیں بنائیں گے؟ جب ضرر کا اندیشہ ہو گیا کہ اگر ہم نے غسل کر لیا یا وضو بنا لیا, ہم بیمار ہیں یا کمزور ہیں یا کچھ اور مسئلہ ہے, اگر ہم نے اس ٹھنڈک گرم کا کوئی راستہ نہیں, اگر ہم نے ایسا کر لیا تو ضرر میں ہم ہو جائیں گے, بیمار ہو جائیں گے, تو پھر تیمم کر لیں گے, جیسے کہ حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے کیا تھا. دل نہیں چاہتا, نہ چاہنے کے باوجود اس کو ہم کریں گے. دل میں محبت نہیں ہے, لیکن محبت کیسے لائیں, اس کا بھی طریقہ میں نے بتایا تھا پچھلے دروس کے اندر. چیزوں کو اگر دل نہیں چاہتا تو پھر دل کے اندر کیفیت پیدا کرنے کے لیے ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ اس کے کچھ اعمال ہیں. کیا ہے اس میں؟ ولا يخرجنا الا ان ياتينا بفاحشة مبينة تلك حدود الله. محبت ڈال دے. صحیح صحیح. صحیح. اور اب بندہ وہ کام مطلب گرا سمجھ کے نہیں, بلکہ محبت میں اس کو انجام, ایک مقام پہ پہنچتا ہے کہ محبت میں انجام دینا. جی. تو پہلی صورت میں تو اس کو ثواب ملتا ہے کیونکہ وہ اپنے نفس سے لڑ رہا ہے, پھر اس کام کو انجام دے رہا ہے. اور اللہ تعالیٰ بندے کو مشقت میں, جب لذت محسوس کرنے لگے آدمی اس کام سے, تو درجہ اس کا بلند ہو گیا. جیسے کئی درجات ہوتے ہیں ہر کام کے, تو نیکی میں بندے کا درجہ اس وقت آگے ہو جاتا ہے جب وہ کام کی مٹھاس محسوس کرنے لگتا ہے. اس کا دل چاہتا ہے کہ ہر وقت یہ کام کرتے رہیں. کیسے حضرت حنزلہ نے کہا تھا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, نافقہ حنزلہ. حنزلہ منافق ہو گیا, آپ کے پاس آتے ہیں, سنتے ہیں, تو دل چاہتا ہے کہ دنیا کی ساری نعمتیں اور خیرات اللہ نے ہمارے پاس اکٹھی کر دی ہیں. جب جاتے ہیں تو دل کی عجیب کیفیت ہوتی ہے. تو اگر یہ کیفیت انسان کی ہونے لگے کہ نیکیاں کرتے ہوئے اسے محسوس ہو کہ رب نے سب کچھ اس کے گود میں دے دیا ہے, اور ساری مٹھاس, ساری شیرینی اور حلاوت اللہ رب العالمین نے اس کام کے اندر رکھی ہوئی ہے, قرآن پڑھے, نماز پڑھے, کوئی اچھا اور بھلا کام کرے, کسی غریب کی, کسی بیوہ کی, کسی ایسے اور ویسے کی مدد کے لیے وہ کھڑا ہو, تو اس کا دل ایک دم سے اس کے لیے تیار رہے, خوشی محسوس ہو, یہ سب کیفیت انسان کی آتی ہے, تو وہ ایک درجہ اور آگے نکل چکا ہوتا ہے. اور اس سے پہلے والا جو درجہ رہتا ہے وہ بڑی آزمائش کا ہوتا ہے کہ ہمیں دل کو موافق بنانا ہے اس نیک کام کے لیے, اور دل نہیں مانتا ہے تو اس سے اس وقت تک لڑنا ہے جب تک کہ اس کو ہم پیچھے نہ کر دیں, اور رب کی محبت کو غالب کرتے ہوئے اس کام کو صحیح طور پر انجام دے نہ لیں. تو ممکن ہے اس وقت ہمیں حلاوت نہ ملے, پر ہم نے اپنی پوری کوشش اس پر لگا دی. اور یہ توفیق کا بہت اہم مرحلہ ہے کہ یہ مرحلہ آدمی کراس کر لے, اس کے بعد ضرور اللہ رب العالمین اسے اس کے بعد والے مرحلے کے اندر جگہ دے گا. خیر, آپ لوگ کہاں سے کہاں لے کے چلے گئے. اس کے شروط میں سے اور بھی کچھ شروط ابھی رہ گئے ہیں. قبول, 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 جی, قبول بھی اس کے شروط میں سے. قبول کا اپوزٹ رد, رد کرنا, انکار کر دینا. ہاں, کبر, کبر وہی ہے کہ انسان کسی چیز کو قبول نہیں کرتا, رفض کر دیتا ہے, رد کر دیتا ہے. کوئی چیز آتی ہے, انکار کر دیتا ہے, ایسی چیز ہمیں نہیں پسند ہے, ایسی چیز ہمیں نہیں چاہیے, رد کر دینا. ایک ہوتا ہے کہ اسے لے لیتا ہے لیکن طبیعت میں سستی آ گئی, کاہلی آ گئی, اور اس کے مطابق نہیں کر سکا. اور دوسرا ہے کہ سرے سے انکار کر دیا. تو یہ ابھی جو قبول والی بات ہے, یہ سرے سے انکار کرنے والی بات ہے.
یعنی زبانی طور پر اور دل کے اعتبار سے دونوں کے اندر اس کو جگہ دے لے. قبول کے اندر یہ دونوں باتیں پائی جانی ضروری ہیں, دل اور زبان, یعنی دل میں اس کے لیے جگہ ہو اور زبان سے اس چیز کو مان لے, زبان سے اس کو مان لے, دل کے اندر جگہ دے لے, یعنی دل سے پسند کر لے اس کام کو اور زبان سے اس چیز کو تسلیم کر لے. اب اس کے بعد نمبر آتا ہے انقیاد. ایک شرط انقیاد کی ہے, اور انقیاد میں کیا ہے؟ اطاعت. انقیاد کا مطلب اطاعت, یعنی عمل سے. ابھی زبان اور دل کی بات تھی قبول کے اندر, تو ایک کام بچ رہا تھا اور وہ تھا عمل. وہ عمل انقیاد کے اندر آیا کہ جس چیز کا آپ نے زبان سے اقرار کیا ہے, دل میں جگہ دی ہے, آپ کا عمل بھی اس کے مطابق ہونا چاہیے. تو اطاعت کا نام انقیاد ہے, یعنی آدمی اپنے آپ کو اس کے موافق چلا دے, زندگی اس کے موافق ڈھال دے. ہم نے جو زبان سے کہا ہے کر کے دکھا دیا ہے اس کو, وعدہ خلافی ہم نے نہیں کیا, امانت میں ہم نے خیانت نہیں کیا. جب ہم کسی چیز کے خریدنے اور بیچنے پر آئے تو ہم نے سچ سچ ساری چیزوں کو, عیب ہے, کمی ہے, زیادتی ہے, ہم نے ان چیزوں کو واضح کر دیا. نفع اور نقصان کے ڈر سے ہم نے کسی عیب کو چھپایا نہیں اور کسی غلط کو سچ کر کے بتایا نہیں. یہ ہے عمل. اس کا کیا نام ہے؟ عمل, جس کو انقیاد کہتے ہیں. اس کا ضد ہے, ہاں کون بتائیں گے؟ ترک. انقیاد کا چھوڑ دینا, یعنی نہ کرنا. ایک ہو کرنا, اطاعت کرنا, اور دوسرا ہے نافرمانی کرنا. ترک چھوڑ دیا. تو ایک ہے سرے سے قبول کر لے, قبول ہی نہ کرنا, اور دوسرا ہے قبول کر لینا پر عملی زندگی میں سستی اور کوتاہی اور کمی اور نقص آنا. تو یہاں جو چیز ہو رہی ہے انقیاد کے اندر کہ عملی میدان کے اندر وہ ویسے ہی کرے جیسا کہ اس کلمے کا تقاضا ہے. سب شروط مکمل ہو گئے؟ سات شروط ہوئے. کچھ لوگ آٹھواں جو کہ اس کے اندر آ چکا ہے, ہاں تو اس کو بھی آٹھویں کے طور پر ذکر کرتے ہیں, جس کی ضرورت نہیں ہے, جس کا ذکر ہو چکا ہے. اس حد تک درس ہوا تھا پچھلا درس الحمدللہ. یہ کلمہ ہے, کلمہ شہادت, اور کلمہ شہادت کے دلیل کے طور پر مؤلف نے اس آیت کریمہ کو ذکر کیا, شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم قائم بالقسط. آئیے آج کا درس جو ہوا ہے, جی ہاں, آٹھواں شرط ہے جو رکن کے طور پر ذکر کیا تھا, نفی براءت, کفر سے لا تعلقی, نفی کرنا, کفر کا انکار کرنا, کفر اور اہل کفر کا انکار کرنا, اس سے اپنے آپ کو الگ کرنا. ہمارا کوئی تعلق نہیں کفر سے, شرک سے, میں اس سے الگ ہوں, وہ الگ ہیں, ہم الگ ہیں, یعنی ہمیں شرک پسند نہیں ہے, ہم اس سے بغض رکھتے ہیں, نفرت رکھتے ہیں. شرک اور کفر, ان ساری چیزوں سے ہمیں بغض اور عناد ہے. آپ کا دین آپ کو مبارک ہو, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. لکم دینکم ولی دین, یہ وضاحت ضروری ہے. یہ نہیں کہ لپیٹتے چلیں, آپ بھی ٹھیک ہم بھی ٹھیک, آپ بھی ٹھیک, آپ کا بھی دین ٹھیک ٹھاک, ہمارا بھی دین ٹھیک ٹھاک, آپ اپنے حساب سے کرو ہم اپنے حساب سے, ایسا نہیں. یہ غلط ہے, یہ صحیح ہے, یہ باطل ہے, اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے, تاکہ وہ سوچنے پر مجبور ہو کہ اس کے باطل ہونے کی کیا وجہ ہے. وہ پوچھ بھی سکتا ہے آپ سے کیا وجہ ہے, آپ اس کو باطل کیوں کہہ رہے ہیں, اس سے اپنی لا تعلقی کا اظہار کیوں کر رہے ہیں. گول مول نہیں, کلیئر وضاحت. اس سے ہمیں بغض ہے, نفرت ہے, کیونکہ یہ ایک رب کی عبادت میں اوروں کو بھی شریک کرنے والا دین ہے, اور یہ اپنے مالک حقیقی کے ساتھ کفران نعمت
جی جی بالکل بالکل، یعنی اس کلمے سے بھی محبت ہے اور کلمے والوں سے بھی محبت ہے، اسی لیے کہا والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض، مؤمن مرد مؤمن عورتیں یہ سب ایک دوسرے کے ولی ہیں، دوست، دوست کا مطلب ان سے محبت کیا جائے، ان سے الفت رکھی جائے، ان سے پیار ہو، عداوت اور دشمنی اور بغض اور نفرت نہ ہو، اسی لیے اولیاء کہا، ولی کی جمع ہے اولیاء، والمؤمنون والمؤمنات بعضهم اولیاء بعض. جی آئیے جو آیت کریمہ کی تلاوت آج کے درس میں آپ نے کی ہے، فرماتے ہیں مؤلف رحمہ اللہ: وتفسیرها الذی یوضحها قوله تعالی، اور اس کلمے کی تفسیر، تفسیرها کلمہ یعنی کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ، اس کی تفسیر، اس کلمے کی تفسیر اللہ رب العالمین کے اس فرمان سے بخوبی ہوتی ہے. کون سا فرمان؟ وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ، اور جب ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے باپ سے، وَقَوْمِهِ، اور اپنے قوم کے لوگوں سے کہا، اِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ، میں بری ہوں، لا تعلق ہوں، مِّمَّا تَعْبُدُونَ، اس سے جن کی تم عبادت کرتے ہو، یعنی تمہارے معبودوں سے، یعنی تمہارے معبودوں سے اپنی لا تعلقی ظاہر کرتا ہوں، ہمارا کوئی تعلق تمہارے معبود سے نہیں، میں بری ہوں. اور براءت کے اندر بغض اور نفرت داخل ہے. جیسے زبان سے ہم براءت کہتے ہیں تو صرف زبانی نہیں ہے، دلی ہے، کیونکہ سچائی کب ہوتی ہے؟ جب زبان دل کے مطابق ہو. جب زبان دل کے مطابق ہوگا تبھی وہ سچ ہوگا. تو زبان سے براءت اور دل میں پیار نہیں چلے گا. دل کے اندر بھی بغض ہے اور زبان پر بھی اس کا اظہار ہے، میرا اس سے کوئی تعلق نہیں، میں اس سے الگ ہوں، میں اس سے بری ہوں، یعنی دل کے اندر بغض ہے، نفرت ہے ان غلط اور بے بنیاد چیزوں سے جو آپ کر رہے ہیں. یعنی جو عبادت آپ رب کی چھوڑ کر اوروں کی کر رہے ہیں یہ بے بنیاد چیز ہے، باطل اور ظلم پر مبنی یہ عمل ہے، اس سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. مما تعبدون، یعنی اللہ کے علاوہ کی جو تم عبادت کر رہے ہو. الا الذی فطرنی، دیکھیے آگے، یہ تو انکار ہو گیا، یہ ابراہیم علیہ السلام کے اس فرمان میں انکار کو پہلے ذکر کیا گیا، براءت سارے معبودوں سے، تم جتنے معبودوں کی عبادت کرتے ہو ان سے میں اپنی براءت کا اعلان کرتا ہوں. وہ ایک اللہ کی بھی عبادت کرتے تھے، کہتے تھے کہ نہیں، فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ، جب وہ کشتی میں سوار ہوتے اور کشتی کہاں پھنس جاتی تھی، کشتی سمندر کے اندر جب بھنور میں پھنس جاتی اور یہ ہوتا کہ اب کشتی ڈوب جائے گی اور اس کے اندر چلی جائے گی سمندر کے اندر، تو مارے ڈر کے وہ یہ بات کہتے تھے، دعوا اللہ مخلصین لہ الدین، اللہ کو پکار کر کے کہتے بڑے ہی اخلاص و سچائی کے ساتھ کہ اللہ اگر تو نے بچا لیا تو ہم صرف تیری عبادت کریں گے. تو ابھی جب انہوں نے یہ کہا ابراہیم علیہ السلام نے، مما تعبدون، ان تمام سے میں اپنی لا تعلقی ظاہر کرتا ہوں جس کی تم عبادت کرتے ہو، تو اس میں تمام معبودان باطلہ بھی اس کے اندر داخل ہوئے اور اللہ رب العالمین کی ذات بھی اس کے اندر داخل ہو گئی کہ نہیں داخل ہوئی؟ ہو گئی، کیسے نہیں ہوئی؟ تمام تمام جس کی تم عبادت کرتے ہو. کیا کہا؟ مما تعبدون، ان تمام سے
جن کی تم عبادت کرتے ہو وہ ایک رب کی بھی کرتے تھے اور بقیہ کی بھی کرتے تھے، یعنی ان کے یہاں شرک تھا، اللہ کی بھی کرتے اللہ کے علاوہ کی بھی کرتے۔ تو کیا کہا ابراہیم علیہ السلام نے، ان تمام سے میں اپنی لا تعلقی ظاہر کرتا ہوں جس کی تم عبادت کرتے ہو، چونکہ اس بات میں اللہ بھی داخل تھا اس لیے آگے کا جملہ اس کے لیے ضروری ہوا، نفی کے بعد اس بات، اب اس بات کا ذکر آ رہا، الا الذی فطرنی، سوائے اس ذات کے، اس سے برات نہیں، سوائے اس ذات کے جس نے پہلی بار ہم کو پیدا کیا، الا الذی فطرنی، سوائے اس ذات کے جس نے عدم سے وجود ہمیں بخشا، جس نے ہمیں اس دنیا کے اندر پیدا فرمایا، الا الذی فطرنی، یعنی اس سے میرا اس سے میری برات نہیں ہے، اس سے میرا تعلق نہیں ہوں، یہ اس بات ہو گیا، اور وہ ہے اللہ کی ذات۔ تو گویا کہ اللہ کی ذات کے لیے عبادت کو ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے خاص کر دیا کہ عبادت جو اللہ کی کرتے ہو وہ ہونی چاہیے، اس سے کوئی برات نہیں، اس کے علاوہ کی کرتے ہو ان سب سے ہماری اپنی برات۔ فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ، اس سے برات کیوں نہیں، جس ذات نے مجھے پیدا کیا اس سے برات کیوں نہیں، فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ، کیونکہ وہ اللہ ہی مجھے صحیح اور سیدھی راستے پر چلانے والا ہے، صحیح اور سیدھی راستے کی توفیق دینے والا ہے، سب کچھ اسی کے ہاتھ میں ہے، وہ اس کے قبضے قدرت میں سب کچھ ہے، ہر چیز پر پکڑ اور قدرت اگر کسی کی ہے تو صرف اللہ کی ہے، کسی اور کی نہیں ہے، کسی کے قبضے میں کچھ بھی نہیں ہے، ساری ملکیت اسی کی ہے، ساری بادشاہت اسی کی ہے، سارے چیزوں کے خزانوں کی کنجیاں بھی اسی کے ہاتھ میں ہیں، وہ جیسا چاہے گا ویسا اس کائنات کے اندر ہوگا، اس کے ہاتھ میں ہی سب کچھ ہے، وہ ہمیں ہدایت دینا چاہے گا تو صحیح راستے کی ہدایت وہی دے سکتا ہے، کوئی اور دوسرا ہمیں ہدایت دینا، اس لیے میں اس کی عبادت کر رہا ہوں کیونکہ وہی سب سے بڑی طاقتور ذات ہے۔ ہاں مرتد ہو جائے تو ہاں، جو بھی جو شخص بھی نواقض ایمان میں سے کوئی ایسا عمل انجام دیتا ہے کہ جس سے انسان مرتد ہو جاتا ہے، تو اس سے بھی ہمارا وہی معاملہ ہوگا جو معاملہ کی ابھی ذکر کیا جا رہا ہے غیر مسلمین کے حوالے سے، مرتد اور غیر مسلم میں کوئی فرق نہیں، اس نے پہلے سے انکار کر رکھا تھا، اس نے بعد میں انکار کیا دین اسلام کی سچائی کا۔ فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ، تو اللہ رب العالمین ہی اپنے صاف ستھرے دین کی ہمیں ہدایت دینے والا ہے، سچی چیزوں کی جانکاری اور اس پر عمل کی توفیق کون دے گا؟ صرف اللہ رب العالمین۔ یہاں دیکھیے سیاحدین اللہ نے کہا، سیاحدین ہدایہدی، ہدایہدی کے معنی ہدایت دینا، کیا مطلب ہے ہدایت دینے کا؟ اللہ ہی ہدایت دینے والا ہے، کیا مطلب ہدایت دینا؟ ہدایت دینے کا دو معنی ہے، ہدایت دینے کے دو معنی، نمبر ایک تین ہے کہ دو، توفیق، پہلا معنی رہنمائی، پہلا معنی ہے دکھانا، راستہ دکھانا، پہلا معنی کیا ہے؟ راستہ دکھانا، راستہ دنیا کا کوئی بھی انسان کسی کو دکھا سکتا ہے، کیا آپ یہ نہیں بتا سکتے بھیونڈی کو یہ راستہ جاتا ہے؟ بتا سکتے ہیں، کیا یہ نہیں بتا سکتے کہ یہاں پہ لائبریری ہے؟ بتا سکتے ہیں۔ تو دینی اور دنیاوی راستے دیکھنے اور دکھانے کے لیے اللہ نے پیغمبروں کو اور سارے لوگوں کو یہ صلاحیت دنیا کے اندر بخشی ہوئی ہے،
کہ آپ دین دنیا کی رہنمائی کر سکتے ہیں، راستہ لوگوں کو دکھا سکتے ہیں، دین کا راستہ دکھا سکتے ہیں، دنیا کا راستہ دکھا سکتے ہیں. راستہ دکھانے کا اختیار اللہ نے انسانوں کو دے رکھا ہے. کیا کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں؟ ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمِ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا وَإِنَّكَ لَتَهْدِي إِلَى صِرَاطِ مُسْتَقِيمِ، آپ تو سیدھے راستے کی رہنمائی کرنے والے ہیں، لوگوں کو راستہ سیدھے راستے کی آپ دکھانے والے ہیں. ایک جگہ کہا إِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ، آپ جسے چاہیں ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ جسے چاہے ہدایت دے. تو ایک جگہ تو بتایا جا رہا ہے کہ آپ ہدایت دینے والے ہیں، دوسری جگہ کہا جا رہا ہے آپ نہیں دے سکتے ہدایت. اس کا معنی دونوں الگ الگ معنی ہے. تو پہلا معنی ہوا رہنمائی کرنا، راستہ دکھانا، اور یہ رسول بھی اور رسول کے ماننے والے دنیا میں راستہ دکھاتے ہیں، رہنمائی کرتے ہیں. دوسرا معنی توفیق دینا، دوسرا معنی اس راستے پر چلنے کی توفیق دینا. یہ سیدھا راستہ ہے، اللہ کی رضا کا راستہ ہے، اس پر چلو گے، کتاب و سنت کو مانو گے تو اللہ راضی ہوگا، جنت دے گا، سیدھا راستہ. تو اس پر چلانے کا اختیار اور اس کی توفیق صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے، کسی انسان کے ہاتھ میں، اللہ کے علاوہ کسی کے ہاتھ میں یہ نہیں ہے، اللہ کے علاوہ. ولیکن اللہ یہدی من یشاء، اللہ جسے چاہے ہدایت دے. یہاں ہدایت سے مراد توفیق، ہدایت سے مراد توفیق. دونوں معنی سمجھ میں آیا؟ الگ الگ دونوں معنی ہیں. راستہ دکھانا، راستہ آدمی کیسے دکھاتا ہے؟ علم سے. جس نے بھی کتاب و سنت کا علم سیکھا وہ اسے بتا سکتا ہے نا دوسروں کو، یہی ہے راستہ دکھانا. آپ نے قرآن پڑھا، دوسروں کو پڑھا رہے ہیں، آپ راستہ دکھا رہے ہیں. ایک شخص ڈرائیونگ سیکھے ہوئے ہیں، دوسرے کو ڈرائیونگ سکھا رہے ہیں، یہ سب ہے راستہ دکھانا دینی دنیاوی. تو راستہ دکھانا یہ ہر اس شخص کے لیے ہے جس کے پاس علم ہے. اگر علم ہے تو دوسرے کو راستہ دکھا سکتا ہے، اور بغیر علم کے راستہ دکھائے گا تو تباہ ہوگا، خود بھی تباہ ہوگا اور دوسروں کو بھی تباہ کرے گا. ضروری ہے راستہ دکھانے کے لیے. توفیق اللہ کی کیسے ہم حاصل کریں گے؟ ہدایت ہمیں چاہیے اللہ سے، ہم اللہ سے ہدایت مانگتے ہیں، لیکن کیسے ملے گی ہدایت؟ اللہ جسے چاہے ہدایت دے دے چھپڑ پھاڑ کے، اور جسے چاہے نہ دے، چاہے جتنی کوشش کرتا رہے. آپ اس کو مل سکتا ہے، جتنا آپ اس پہ ملے اس پہ وہ عمل کرے، آزمائش آئے تو اس کو صبر کرے. اللہ جی نہ جانے. جی جی. پہلا کام انسان کا اور دوسرا کام اللہ کا. پہلا کام کس کا؟ انسان کا. رب کا حکم کان سے ٹکرائے تو پہلا کام انسان کا. پہلا کام انسان کا کیا؟ رب نے اسے اختیار دے دیا ہے، چاہو تو ماننے کا جذبہ اپنے اندر لاؤ، اور چاہو تو اسے چھوڑنے کا جذبہ لاؤ. یہ کام دراصل اگر انسان نے اپنے طور سے کر لیا جو اس کے بس میں ہے، تو جو اس کے بس میں نہیں ہے وہ اللہ رب العالمین اسے اس کے لیے آسان کر دے گا. انسان کے جو بس میں ہے، اگر کسی حکم کے وقت میں رب نے کرنے کا یا نہ کرنے کا اگر دیا ہے، اس کے بس میں جو ہے خیر کی چیز کو اپنانے کے لیے کر دیا، تو جو بس میں نہیں ہے وہ اللہ رب العالمین اس کے بیس پر، جو بیس اس نے اختیار کیا ہے اس کے بیس پر، اس کے لیے آسان کر دے گا. یہ اللہ کا فضل ہے، اسی کا نام ہے توفیق. یہ توفیق کہ چلا دے گا اللہ رب العالمین اس راستے پر کہ ہم یہ چاہتے ہیں اللہ، تو صرف زبان سے نہیں بلکہ دل سے بھی چاہتے ہیں،
اور ہمارے جسم کے اندر اگر قوت اور طاقت نہیں ہے تو اللہ رب العالمین وہ چیزیں ہمیں فراہم کر سکتا ہے اور ہمیں اس راستے پر چلنے کی توفیق بخش سکتا ہے۔ خیر، تو کلمہ ہدایت جب قرآن کے اندر آئے تو یہ دونوں معنی آتے ہیں، فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ، یہاں دونوں معنی ہی داخل ہیں، دونوں معنی ہی مراد ہیں۔ اللہ راستہ بھی دکھا سکتا ہے اور توفیق بھی، اس راستے پر چلاتا بھی ہے اور اس کی توفیق بھی دیتا ہے۔ تو ہم اس لیے عبادت کرتے ہیں اللہ رب العالمین کی کیونکہ اللہ رب العالمین ہی دراصل اس کے پاس ایسی قوت ہے، اللہ رب العالمین کے پاس اتنا پاور ہے، اتنی قوت ہے کہ وہ جسے چاہے اور جب چاہے تو مشکل سے مشکل ترین چیز کو وہ آسان کر کے پیش کر دے، کوئی چیز اسے روکنے والی نہیں ہے، پر بندے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس کے لیے اسباب فراہم کرے۔ اللہ رب العالمین نے ایک جگہ فرمایا فلما ازاغوا ازاغ اللہ قلوبہم، جب انہوں نے ٹیڑھا پن اپنے اندر لایا، جب وہ ٹیڑھا پن اپنے اندر لائے، ازاغ اللہ قلوبہم، تو اللہ نے ان کے دلوں کو ٹیڑھا کر دیا۔ تو دل میں کجی بعد میں آئی، پہلے ظاہری کجی ہم نے اپنائی، پہلے ہم نے چہرہ پھیرا، بعد میں اللہ نے دل بھی پھیر دیا، پہلے ہم نے سر کو موڑ لیا، تو سر کو جب ہم نے پھیر لیا سننے کے بعد تو اللہ نے ہمارے دل کو بھی پھیر دیا۔ تو دراصل دل کا جو عمل ہے جو انسان کے بس میں نہیں ہے، نہیں ہے انسان کے بس میں کہ یہ محبت آ جائے، یہ نفرت آ جائے، یہ بغض آ جائے، یہ اس کی توفیق ہو جائے، اس کی چاہت ہو جائے، یہ ساری چیزیں اللہ ڈالتا ہے، پاور اسی کے ہاتھ میں، انسان کے پاور میں نہیں ہے۔ تو وہ کس کے دل میں نفرت ڈالتا ہے، کس کے دل میں بغض ڈالتا ہے، کس کے دل کے اندر محبت ڈالتا ہے، کس کے اندر چاہت ڈالتا ہے، یہ دراصل ہمارے جسمانی حرکتوں پر اس کا دار و مدار ہے۔ ہم نے سنا حی علی الصلاح، حی علی الفلاح، اب دیکھنا ہے کہ یہ سننے کے بعد کیا ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین نے کہا اور سورہ جمعہ کے اندر کیسے ہے، فسعوا الی ذکر اللہ، کہ جب اذان کہی جائے تو اللہ کے ذکر کو قائم کرنے کے لیے دوڑ پڑو، یہی تو ہے۔ تو رب نے یہ حکم دیا، اب ہمیں کرنا کیا ہے، رب نے بتا دیا یہ کرنا ہے، اب اگر ہم وہ نہیں کرتے ہیں، ہم منہ موڑتے ہیں تو دل بھی اللہ ہماری موڑ دے گا، اگر ہم سر موڑتے ہیں۔ اور کچھ لوگ تو دل سے نہیں لیکن ظاہری طور پر کچھ آزمائشیں سامنے آتی ہیں اور اپنے آپ کو کنٹرول میں نہیں کر پاتے، مثال کے طور پر اذان ہو رہی ہے اور کسٹمر چلے آ رہے ہیں دکان میں، اب سامنے کسٹمر ہے اور آدمی بس ان کو نپٹا دیں اور اس کے بعد ان کو بھی نکال دیں اور اس کے بعد ان کو بھی ختم کر دیں، اور ایسے میں تیسے میں جماعت بھی اس کی فوت ہو جائے، کوئی بات نہیں، وقت تو ہے نا، ابھی پڑھ لیں گے، اکیلے میں نماز پڑھ لیں گے، اور اس طور پر حکم کی مخالفت وہ جانے انجانے کر بیٹھتا ہے۔ تو جس قدر اعراض کی کیفیت، جسمانی اعراض کی کیفیت جس قدر ہوتی ہے، اسی قدر دل کی کیفیت چینج ہو جاتی ہے۔ پورے طور پر یہ اعراض کرتا ہے تو پورے طور پر اللہ موڑ دیتا ہے، ہلکا ہلکا اعراض کرتا ہے تو ہلکا ہلکا دل کی کیفیت مڑ جاتی ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم نے تھوڑا تھوڑا مانا اور تھوڑا تھوڑا نہیں مانا تو دل پر اس کا کوئی اثر نہیں آئے گا، آئے گا، آئے گا، اس کے اثرات آئیں گے، اسی قدر آئیں گے جس قدر جسمانی اعتبار سے ہم اس حکم کی مخالفت یا اس حکم کو اپنانے میں سستی اور کاہلی کو آنے دیتے ہیں۔ تو ہمارے جسمانی اعمال کے جو بھی مراتب رہیں گے،
انہی مراتب کے اعتبار سے اللہ رب العالمین کی طرف سے توفیق ہوگی، یعنی دلوں کو تیار کرنا اس اچھے اور بھلے کام کو انجام دینے کے لیے۔ کتنی چاہت آئی ہمارے جسم سے ظاہری طور پر، جس کا اختیار ہے ہم کو، ایسا نہیں کہ ہمیں کوئی اختیار نہیں ہے، ہم چاہیں تو جسم کو چلا سکتے ہیں، کان کو کھول کر کے اس کو سن سکتے ہیں، اس کا جواب دے سکتے ہیں۔ کہا گیا ہے نا کہ جب مؤذن کو سنو تو کیا کرو، جواب دو، اور جب وہ اذان دے چکے تو اس کے بعد یہ دعا پڑھو، یہ سب چیزیں ہیں۔ تو کس حد تک ہمارا جسم ان چیزوں کو قبول کر رہا ہے، جس حد تک ہمارے جسمانی حالات ہوں گے اس کے موافق، اسی قدر دل کی کیفیت کو اللہ رب العالمین پھیرے گا۔ مطلب بے بنیاد نہیں اللہ کا پھیرنا دل کو، ہمارے جسم کے تابع ہے دل۔ لوگ کہتے ہیں ظاہر سے کیا ہوتا ہے، ہمارا دل ہے نا، ہمارے دل میں ایمان پختہ ہے، آپ چہرے کو مت دیکھو، آپ کپڑے پر مت جاؤ، آپ بالوں پر مت جاؤ، اور پردے میں کیا رکھا ہوا ہے، یہ ساری چیزیں ظاہری ہی تو ہیں، ظاہری ہیں کہ نہیں؟ تو کیا ان ظاہری اعمال کے آثار ہمارے دلوں پر جاتے ہیں یا نہیں جاتے ہیں؟ لا محالہ جائیں گے۔ کہتے ہیں اس سے کیا ہوتا ہے، اسی میں اسلام رکھا ہوا ہے، یہ نہیں جانتے ہیں کہ یہی دروازہ ہے دلوں کے پھیرنے اور دلوں کی توفیق کا۔ اللہ نے کیا کہا، وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنْ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، رب نے کہا گھروں میں رہو، تمہاری جو جگہ ہے مردوں کے ساتھ ساتھ دکانوں اور ہوٹلوں اور بازاروں میں نہیں ہے، گھروں میں رہو۔ اگر انسانی ضرورت کے تحت تمہیں باہر نکلنے کی پیش آ جائے، فلا تبرجن، تو بغیر حجاب کے، مکمل حجاب بغیر لیے ہوئے تم باہر نہ نکلو، جیسے کہ زمانے جاہلیت میں خواتین نکلا کرتی تھی۔ دیکھیے اللہ رب العالمین نے ظاہری اعمال کی پابندی پر کتنا دھیان دیا، کیونکہ یہ کام ہم کر سکتے ہیں آسانی سے۔ اب جو نہیں کر سکتے ہیں وہ اللہ نے اپنے ہاتھ میں رکھا ہے، کس حد تک ہم نے اپنے اختیار کا صحیح استعمال کیا ہے، اس حد تک ہمارے دلوں کی کیفیت کو اللہ رب العالمین اس کے ہموار کرے گا۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ منمانی یہ سارا کام ہے توفیق کا، ایسا نہیں ہے کہ جس کو چاہا اللہ نے اس کو صحیح راستے پر قائم کر دیا، جس کو چاہا اس کو بھٹکا دیا اللہ نے، ایسا نہیں ہے، ایسے ہی ہے۔ بلکہ بنیادی اصول ہیں، بنیادی اصولوں پر اللہ کے کاموں میں عدل ہے کہ نہیں، عدل اور انصاف ہے نا، ظلم نام کی چیز تو نہیں ہے کہ ہم مستحق نہیں تھے اس کے، پھر بھی ہمیں وہ چیز، ہم کیسے کیا ہو گیا یہ؟ تو دراصل ہم خود اس کے سبب بنتے ہیں، اور جگہ جگہ اللہ رب العالمین نے اس کی وضاحت کر دیا ہے کہ پلٹ کر کے اپنے اعمال کو دیکھو گے تو اس میں کوئی نہ کوئی کجی اور کمی آپ کو نظر آئے گی۔ صحابہ نے کیا کہا، قلتم انا ھذا، غزوہ احد کے موقع پر 70 صحابہ شہید ہو گئے، قلتم انا ھذا، اتنے سارے، اتنی ساری مصیبتیں ہمارے اوپر کہاں سے آئیں؟ کیا جواب دیا اللہ نے، جواب اللہ کی طرف سے، سوال صحابہ کی طرف سے۔ دیکھیے صحابہ کے سوال کا جواب اللہ خود دے رہا ہے، کہا ہوا قل من عندی انفسکم، یہ تمہارے اپنی طرف سے ہے، کمی یعنی اسباب جو ظاہری تم کو کرنا تھا، نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے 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 کہا تھا کرنے کے لیے، یہ ظاہری کام تھے جو آپ کر سکتے تھے، لیکن آپ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ویسے نہیں کیے، تو اس کے جو آثار تھے وہ اللہ رب العالمین نے قائم کر دیے۔ تو علی کل حال یہاں سیاہ دین میں توفیق کی بات جو ہو رہی ہے، کہ توفیق یعنی ایسی چیزوں کو
ایسی چیزوں کی قوت ڈال دینا جو ہمارے بس میں نہیں ہے، صرف اللہ کے بس میں ہے، اس کو ہدایت کہتے ہیں، اس کو توفیق کہتے ہیں، کہ اللہ نے توفیق دے دیا، یعنی ایسی چیز دے دی جو ہم نہیں کر سکتے تھے، صرف اللہ کر سکتا تھا، لیکن کیا بغیر کسی ضابطے کے اللہ جس کو چاہتا ہے ہدایت دے دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے گمراہ کر دیتا ہے؟ کوئی ضابطہ نہیں ہے؟ ہے ضابطہ، ہے وہ ضابطہ ابھی آپ کے سامنے ذکر کیا گیا، بات واضح ہوئی کہ نہیں؟ چھوٹا سوال، بہت بڑا سوال ہے، چھوٹا سوال بولے تھے، سوال تو بہت بڑا ہے، میرا سوال چھوٹا تھا کہ جو بات ابھی بتائی گئی ہے آپ کو توفیق کے حوالے سے، میں رک کر کے اس لیے اس کی وضاحت کرنا مناسب سمجھا کیونکہ اس معاملے میں پڑھ کر کے لوگ تھوڑا سا صحیح ٹرک سے بھٹک سے جا رہے ہیں اور خود کیش نہ کر کے دوسروں کو بھی ایسا لگتا ہے کہ جیسے رب کے کام میں عدل کے بجائے، انصاف کے بجائے یوں ہی الل ٹپ ہے، یہ معاملہ منمانی جس کو کہتے ہیں، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلت دے، وہی اسی کی طرف میں اشارہ کر رہا ہوں، جس کو چاہے عزت دے، جس کو چاہے ذلت دے، کیا کوئی ضابطہ اصول نہیں ہے اللہ نے جو بیان کیا ہو کہ کس کو عزت دے گا، کس کو ذلت دے گا؟ ایسا نہیں ہے کچھ؟ کیا یہ سب چیزیں پورے شرح و بسط کے ساتھ ایک ایک چیز کو کلیئر کر کے بیان نہ کر دی گئی ہو؟ شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ جب یہ تاتاری لوگوں نے پوری دنیا کے اندر ادھم مچا رکھا تھا، جدھر جاتے تھے فتح ہو جاتی تھی اور بڑی ظلم زیادتی کرتے تھے چاروں طرف، یلغار انہوں نے کر رکھا تھا، بغداد بھی انہوں نے فتح کر لیا تھا الی آخری، تو کیا ہوا تھا؟ دمشق کی طرف جو انہوں نے قصد کیا اور اس علاقے میں جب شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے لوگوں سے کہا، وقت کے حاکم سے کہا، چھوٹی سی حکومت تھی، کہا لڑو، میدان میں نکلو، ڈر ختم کرو، اللہ تمہیں فتح دے گا، رب کے دین کو قائم کرنے کے لیے، غلبہ دینے کے لیے اگر تم نکلتے ہو اور لڑتے ہو ان سے، مجرمین سے، تو رب تمہیں فتح دے گا، میں انشاءاللہ نہیں کہتا ہوں، اور انشاءاللہ تحقیقاً کہتا ہوں، تعلیقاً نہیں، یعنی ایسا ہی ہوگا، اتنی قوت کے ساتھ وہ بول رہے تھے، اللہ تمہیں فتح دے گا انشاءاللہ تحقیقاً نہ لا تعلیقاً، یعنی ایسا ہی ہوگا. ایسا کیوں کہہ رہے تھے؟ یہ علم کی بنیاد پر کہ رب کے نصرت کے، مدد کے اصول ہیں، ضابطے ہیں، انہیں اصول اور ضابطے کی روشنی میں اللہ رب العالمین ساری چیزوں کو کرتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ بے اصولی اللہ رب العالمین کے کام میں پائی جاتی ہے، اور ان اصولوں کو انہوں نے کتاب و سنت کی روشنی میں ضبط کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا. ایسا ایسا آپ کریں، اللہ رب العالمین ایسا کرے گا، اور ہوا وہی، سارے لوگوں کے اندر ایسی روح پھونکی انہوں نے کہ الحمدللہ سارے کے سارے لوگ میدان میں نکل کھڑے ہوئے، چھوٹی سی جماعت پر ان کے اندر جو روح گئی وہ روح بڑے بہت کارگر روح رہی، اور ان سب میں شیخ الاسلام ابن تیمیہ جیسا کہ تاریخ میں لوگوں نے لکھا کہ سب سے آگے آگے لڑنے والوں میں نظر آ رہے تھے. تو
رب ذوالجلال نے وہی کیا, فتح دیا اللہ رب العالمین نے اور ان کا زور ٹوٹ گیا, تاتاریوں کا زور ٹوٹا. خیر آپ کا جو سوال تھا وہ پیچھے چلا گیا. یہ بات بہت وضاحت کے ساتھ آنی چاہیے کہ ہدایت کا دار و مدار اللہ رب العالمین کی مشیت پر ہے, پر وہ مشیت بندے کی اختیار پر ہے. بندہ اپنے اختیار سے صحیح راستے اگر چنتا ہے تو اللہ رب العالمین اسے صحیح راستے پر چلا دیتا ہے, اور اگر غلط راستے چن لیتا ہے تو اللہ رب العالمین اسی راستے پر اس کو چلا دیتا ہے. ہاں پھر سے ذرا دہرائیے آپ اپنا سوال. سے اللہ توفیق دے گا تو ہم نماز پڑھنا شروع کریں گے. توفیق کب اللہ دے گا؟ جب ہم نماز شروع کریں گے. جب ہم نماز شروع کریں گے تو اللہ توفیق دے گا. ابھی جو خلاصہ نکلا گفتگو کا, اس خلاصہ میں کیا آیا؟ حی علی الصلاح کا مطلب ہے آؤ مسجد میں. حی علی الصلاح کا مطلب آؤ مسجد میں. اگر نماز کی لذت آپ کو نہیں ملتی تو یہ رب دے گا آپ کو, اس کی مٹھاس نہیں ملتی تو یہ اللہ دے گا تم کو, لیکن آؤ تو اس کے حکم کے مطابق چلو. تو جتنی زیادہ انسان کے جسم اور اس کے اختیار اور بس میں جو چیز ہے حکم کو اپنانے کا اور اس کو ادا کرنے کا, اتنا جتنے اعلیٰ ترین پیمانے پر اس کام کو انجام دینے کی کوشش کرے گا اتنے ہی اعلیٰ پیمانے پر اللہ رب العالمین کے جو بس میں ہے, اللہ رب العالمین کے حوالے جو چیز ہے ہمارے دل کے تعلق سے, وہ عطا فرمائے گا. جو ہم نہیں کر سکتے کہ اس کی مٹھاس اپنے دل میں لا سکیں, اس کی حلاوت اپنے دل میں بٹھا سکیں, سکون اور اطمینان نام کی چیز اپنے دل میں لا سکیں, محسوس ہو کہ ہم کچھ کام کر رہے ہیں, یہ سب اپنے دلوں کے, یہ سارا کام اللہ رب العالمین ہمارے ان چاہتوں, ہمارے ان کاموں کو اچھے انداز پر, اصولوں پر جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے, اگر ہم انہیں انجام دیتے ہیں تو اللہ رب العالمین کی طرف سے صرف چیزیں ملیں گی. آگے فرمایا وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون. تو یہ انکار اور اقرار, اس آیت کریمہ میں یہ جو دو بنیادی ارکان ہیں کلمہ کے, دونوں کا تذکرہ اس کے اندر موجود ہے. براء مما تعبدون, یہ کیا ہے؟ نفی اور انکار ہے. اور الا الذی فطرنی فانہ سیہدین, یہ کیا ہے؟ یہ اس بات اور اقرار ہے. یہ دونوں رکن ہیں کلمے کے, کلمے کے یہ دونوں. آگے فرمایا وجعلها كلمة باقية, وجعلها كلمة باقية, اور اللہ رب العالمین نے اسے کا مطلب کلمہ شہادت کو, اللہ رب العالمین نے اسے باقی رہنے والا کلمہ بنا دیا. اس کلمے کو ان کی نسل میں ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے اب جو بھی لوگ دنیا کے اندر آئے پیدا ہوئے, ان کی نسل کے اندر اللہ رب العالمین نے اس کلمے کو باقی رکھ دیا. کون سا کلمہ؟ برات کا. اور اللہ رب العالمین کے لیے اس کے اس بات کا, لعلہم یرجعون, تاکہ اللہ کی عبادت کرنے کی طرف یہ لوگ پلٹ سکیں, اکیلے ایک رب کی عبادت کی طرف لوگ آ سکیں. تو اس آیت کریمہ سے کیا معلوم ہوا؟ معلوم یہ ہوا کہ تمام انبیاء کا دین ایک تھا. اس سے کیا معلوم ہوا؟ تمام انبیاء کا دین ایک تھا, ان کے ادیان میں کوئی فرق نہیں تھا, ہر ایک نے اللہ واحد کی عبادت کی طرف دعوت دی کہ صرف اسی کی عبادت اور بندگی کی جائے, اس کی عبادت میں کسی کو شریک اور ساجھی نہ کی جائے. یہی ہے دین کا خلاصہ. سارے انبیاء کے درمیان جو دین مشترک ہے وہ کیا ہے؟ توحید. ایک رب کی عبادت اور
بندگی کرنا، اس کے اندر کوئی چینجنگ اور کوئی تبدیلی کسی بھی زمانے کے اندر نہیں رہی. چینجنگ کہاں ہوئی؟ ہاں ہاں رسالت میں، توحید میں نہیں. چینجنگ رسالت میں ہوئی کہ یہ پیغام لانے والے کون ہیں. رسالت چینج ہوتی رہی، ہر دور کے اعتبار سے اللہ نے الگ الگ رسول بھیجے کہ ان کے ذریعے سے جو چیز مل رہی ہے آپ اسے تسلیم کرو، فلاں کے ذریعے سے جو آپ کو مل رہی ہے اسے آپ تسلیم کرو. آخر میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے رسول بنا کر کے بھیجا کہ آپ کے ذریعے سے جو چیزیں مل رہی ہیں اسے آپ اللہ کا پیغام مانتے ہوئے اس کی عبادت اور بندگی اسی اعتبار سے کرو. تو فرق رسالت میں ہے، توحید میں نہیں. آخری آیت ہے، اس کو لے لیتے ہیں تاکہ یہ مکمل ہو جائے. یہ تیسری دلیل ہے شہادت کی. شہادت کی دو دلیلیں گزر چکی. پہلی دلیل شہید اللہ انہ لا الہ الا اللہ الا ہو والملائکۃ واولو العلم قائم بالقسط. دوسری دلیل وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينِ. یہ دو دلیلیں ہو گئی. کس چیز کی؟ کلمہ شہادت کی. شہادت یعنی عقیدہ، اعتقاد اس بات کا کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اس کے علاوہ جتنے بھی ہیں وہ سب باطل ہیں. جی تیسری اور آخری دلیل، تیسری اور آخری دلیل. یہ تیسری دلیل وہ ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خطوط میں لکھا کرتے تھے. بہت خط لکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت کے بہت سارے بادشاہوں کے نام، اور خط میں یہ آیت کریمہ آپ لکھا کرتے تھے. دیکھیے تیسری آیت، قل یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ فان تولوا فقولوا اشهدوا باننا مسلمون. آپ کہیے اے اہل کتاب یعنی یہود و نصارا، تعالوا آؤ الی کلمۃ ایک کلمے کی طرف، تعالوا آؤ ایک کلمے کی طرف، دو کلمہ نہیں کلمہ شہادت، ایک کلمے کی طرف آؤ. سواء بیننا و بینکم، ہمارے اور تمہارے درمیان برابر ہے. برابر ہے کا معنی کیا؟ کہ اس میں ہمارے اور آپ کے درمیان کوئی اختلاف نہیں ہے. جو آپ کے نبی لے کر کے آئے وہی ہمارے بھی، یعنی دونوں امتوں کے درمیان یا تینوں امتوں یا تمام امتوں کے درمیان کوئی اختلاف نہیں رہا ہے. اللہ نعبد، آخر میں اس کا تذکرہ ہے، اللہ نعبد الا اللہ، کہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت نہ کریں. ولا نشرک به شیئا، اور کسی اور کو اللہ کی عبادت میں شریک نہ کریں. یہ ذکر کرنے کے بعد ایک کلمہ اور ذکر ہے اس میں، اس پر دھیان دیں. یہ تو عبادت اللہ کی اور غیروں سے نفی دونوں آ گیا نا اس میں، اللہ کی عبادت ولا نشرک به شیئا، اوروں سے نفی کہ اوروں کی عبادت نہیں، ان سے برات. آگے ایک کلمہ اور ذکر ہے، ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ، یہ ہے اس کے اندر داخل لیکن اس کو الگ سے ذکر کیا گیا ہے. ولا یتخذ بعضنا بعضا، اور ہم میں سے کچھ لوگ کچھ لوگوں کو رب اللہ کو چھوڑ کر کے نہ بنائیں.
یعنی آپ فلاں کو کہنے لگیں کہ وہ رب ہے اور وہ فلاں کو اپنا رب بنا لے، وہ فلاں کو اپنا رب بنا لے، ایسا نہ ہو کہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کو اللہ کو چھوڑ کر انسانوں کو یا کسی بھی مخلوق کو اللہ کے علاوہ رب بنا لے. فَإِن تَوَلَّوْا، ابھی اس کی وضاحت کر دیتا ہوں، فَإِن تَوَلَّوْا، اگر یہ نہیں مانتے، کون لوگ؟ اہل کتاب. اگر یہ لوگ نہیں مانتے، منہ پھیر لیتے ہیں، پیٹھ پھیر لیتے ہیں، فَقُولُوا اشْهَدُوا بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، تو آپ کہیے اشْهَدُوا، تم گواہ رہو، تم گواہ رہو، بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، کہ ہم مانتے ہیں. آپ نہ مانو کوئی بات نہیں، لیکن ہم مانتے ہیں، ہم مسلمان ہیں کا مطلب ہم اقرار کرتے ہیں، ہم اللہ کے حکم کے آگے اپنے آپ کو جھکاتے ہیں. بِأَنَّا مُسْلِمُونَ، ہم اس کو ماننے والے ہیں. وَلَا يَتَّخِذَ بَعْضُنَا بَعْضًا أَرْبَابًا مِن دُونِ اللَّهِ، کی تفسیر آپ لوگوں نے بہت سنی ہوگی، تھوڑی سی وضاحت کر دیں کہ کوئی شخص کسی دوسرے کو اللہ کو چھوڑ کر کے رب نہ بنائے. مفہوم بتائیں، مفہوم آئے؟ ہاں، لیکن اب تھوڑا اپنی زبان میں اس کو وضاحت کر دیں. اللہ کے علاوہ کسی کی چیز کو حرام کر دیا، اس کو حرام مان لینا، حرام چیز کو حلال کر دیا، اس کو حرام مان لینا. ہاں، جو حکم اللہ رب العزت کے لیے خاص ہے وہ اللہ کے کسی بندے کو دینا، یعنی اللہ کی صفات میں اس کو شریک کر لینا، تو گویا ہم اس کو اپنا رب مان لیں. اللہ تبارک و تعالیٰ شریعت ساز ہے، تو کسی بندے کو شریعت سازی کا حق دے دینا کہ اس کو یہ اختیار ہے کہ یہ دین میں جو کچھ بھی تبدیلی کرے گا وہ قابل قبول ہوگی، اور اس کے انکار کا کسی کوئی حق نہیں ہے. تو اس طرح کے معاملات جب ہم کسی غیر اللہ کے ساتھ یا بندے کے ساتھ کریں گے تو گویا ہم اللہ کے ساتھ جو صفات خاص ہے یا جو اس کے خاص ہے اس میں اس کو شریک کر رہے ہیں، تو گویا اس کو ہم رب بنا رہے ہیں. اگر انسان ہی شریعت سازی کرنے لگا گے تو بہت واضح ہے، انسان اپنی طرف سے اگر دین بنا کر کے پیش کرنے لگے اللہ اور اس کے رسول سے ہٹ کر کے، تو ہر کوئی تھو تھو کر دے گا. سکہ کہاں چلتا ہے؟ جہاں نام بھی اللہ اور اس کے رسول کا لے کر کے کہا جائے. اللہ نے حرام قرار دیا ہے، دین اسلام میں یہ حرام ہے، یہ حلال ہے، اللہ اور اس کے رسول کے نام کی نسبت کے ساتھ میں لوگوں کو بتایا جائے کہ یہ حلال ہے یا حرام ہے. اگر اللہ اور اس کے رسول سے ہٹ کر کے اگر کوئی کام انسان بندہ کرتا ہے تو لوگ ایسے لوگوں کو رفض کر دیتے ہیں، ان کی طرف توجہ، جانتے ہیں کہ ملحد آدمی ہے، دہریہ ہے، اس کی طرف کوئی خاص توجہ نہیں دیں گے. ختم، آواز چلی گئی؟ ہاں نہیں ہے، بند کر دیے، نہیں ضرورت ہے اس کی، آواز کی آ رہی ہے اسے. اچھا، تو یہ ہے دراصل جو آپ نے کہا، تو اس میں اور اس کلمے کے اندر جو مفہوم ہے اس مفہوم کو سمجھنے میں، آپ نے عدی بن حاتم کا واقعہ، وہی دراصل ہے اس کی تفسیر میں، عدی بن حاتم کا واقعہ. اور جب طاغوت کی بات آتی ہے تو طاغوت کی وضاحت کرتے ہوئے یہ کہا جاتا ہے، ما تجاوز به العبد حده من معبود او متبوع او مطاع. تو یہ مطاع والی بات جو کہی جاتی ہے، متبوع والی بات جو کہی جاتی ہے، وہی ہے ارباب من دون اللہ. کیا مطلب ہے؟ مطلب یہ ہے کہ کسی کو نبی کے درجے میں پہنچا دیا جائے. کیا مطلب نبی کے درجے میں پہنچا دینے کا؟ نبی کی طرف سے جب بات آتی ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ کبھی مانتے ہیں، کبھی نہیں مانتے، ہر حال میں اسے ماننا ہے،
ہر حال میں اسے ماننا چوں چرا کرنا ہے؟ نہیں. اگر یہ درجہ ہم کسی اور کو دے لیتے ہیں تو ہم نبی کو چھوڑ کر ان کو متبوع بنا رہے ہیں, ان کی اتباع ایسے کر رہے ہیں جیسے کہ نبی کی کرنی ہے. یہ درجہ اگر دے رہے ہیں تو یہی ہے ولا اتخذ بعضنا بعضا ارباب من دون اللہ. یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, یہ حلال ہے, یہ حرام ہے, چوں چرا نہیں, صحیح غلط نہیں. صحیح وہ ہے جو فلاں کی زبان سے نکلے, غلط وہ ہے جو فلاں کی زبان سے نکلے. یہ درجہ کس کا ہے؟ نبی کا. تو نبی کے درجے میں اگر کسی امتی کو پہنچا دیا جائے, نبی کے درجے میں جس کی اتباع واجب ہے, ہر حال میں واجب ہے, یعنی نبی وہی پہنچائے گا جو اللہ کی رضا ہوگی. پر امتی ایسا نہیں کر سکتا کہ اللہ کی پسند اور اللہ کی چاہت اور مراد کے مطابق امتی ساری باتیں پہنچائے. امتی کے کاموں میں کچھ صحیح ہوتا اور کچھ غلط ہوتا, جیسا کہ امام مالک نے کل یؤخذ من قوله ويرد, ہر ایک کی کچھ بات لی جائے گی اور کچھ بات چھوڑی جائے گی. جو صحیح ہوگا لے لی جائے گی, جو صحیح نہیں ہوگا اسے چھوڑ دی جائے گی. لیکن اگر کوئی امتی اس درجے تک پہنچا دیا جائے کسی امتی کو کہ وہ جو حلال کہے وہی حلال, جو حرام کرے وہی حرام, صحیح ہو غلط ہو اس سے کوئی نسبت نہیں, صحیح وہی ہے جو اس نے کہا, یہ شخصیت پرستی, یہ شخصیت پرستی. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہا, کیا ایسا نہیں تھا, عدی بن حاتم سے کہا, کیا ایسا نہیں تھا کہ جب وہ لوگ کسی چیز کو حلال کرتے تھے تو تم اس کو حلال مانتے تھے؟ کہا ہاں. جب کسی کو حرام کہنے لگتے تو تم اس کو حرام مانتے تھے, یعنی ایسے ہی جیسے کہ نبی کرتا ہے تو تم اس کو حرام مانتے تھے؟ کہا ہاں. کہا فتل کا عبادت ہم, یہی تو ان کی عبادت ہے, یہی تو ان کو رب بنانا ہوا اور ان کی عبادت کرنا ہوا. مفہوم واضح ہوا دونوں میں فرق؟ اللہ کے علاوہ کسی کو معبود بنانا, کسی کو متبوع بنانا, دونوں دو چیزیں ہیں. معبود جس کے لیے عبادت کی جائے, یعنی آپ دعا کے لیے ہاتھ پھیلا دیں, کسی قبر والے کے پاس جائیں تو اس کو معبود بنانا ہوا, قبر والے کو کیا بنا دیا ہم نے؟ معبود بنا دیا. اور کوئی مفتی ہم نے ایسا چن لیا کہ آنکھ بند کر کے جو بھی اس کی زبان سے نکلتا ہے وہی صحیح ہے, یہ مان کر کے اگر ہم چلتے ہیں تو اس کو ہم نے متبوع بنا لیا, ارباب من دون اللہ. یہ درجہ ہم نے اس کو جو دے دیا ہے, یہ درجہ ہی دراصل وہی ہے کہ جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ میں منع فرمایا ہے. واضح کچھ ہے کہ نہیں؟ ما تجاوز به العبد به العبد حده من معبود أو متبوع أو مطاع یہ ہے طاغوت. فمن یکفر بالطاغوت, جو قرآن نے کہا یہ معنی ہے طاغوت کا. ما تجاوز به العبد حده من معبود او متبوع او مطاع, یہ تین قسم کے لوگ ہیں کہ جن کے ساتھ اگر صحیح معاملہ نہ کیا جائے تو اسے طاغوت کا درجہ ہم دے لیتے ہیں, جس کا انکار ضروری ہے, اس کے بغیر توحید نہیں آ سکتا. توحید تو تب ہوگا جب طاغوت کا سرے سے انکار ہو, تینوں شکلوں میں سے کوئی شکل نہ آنے پائے.
نہ تو اللہ کے علاوہ کوئی معبود ہو اور نہ ہی نبی کے علاوہ کوئی متبوع ہو جس کی اتباع کی جائے، اور نہ ہی مطاع اللہ اور اس کے رسول، یا وہ انسان جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے موافق چل رہا ہے مطاع. تو اگر یہ شکلیں ہیں تو صحیح ہیں، یہ تینوں شکلیں ہیں. جی رب کی جمع ہے ارباب. جی الوہیت یہ ربوبیت ہے، اور اس سے پہلے والا جو جملہ ہے سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ، یہ توحید الوہیت ہے. ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ، یہ توحید ربوبیت ہے. رب بنا لیا گیا یعنی بات مانی گئی، درجہ اور مرتبہ دیا گیا وہ جو ایک نبی کا ہے، کہ اس کی ساری باتیں ایسے مانی جائیں جیسے کہ اللہ رب العالمین کا فرمان اس بندے نے نقل کیا ہو. یہ ہے متبوع. متبوع کا معنی واضح ہوا کہ نہیں؟ ہے اگر کچھ اشکال ہو تو بتائیں. متا بتا رہا ہوں، بتا رہا ہوں متا. متبوع کا مطلب اتباع کی جائے ایسی شخصیت جس کی اتباع کی جائے، مطاع جس کی اطاعت کی جائے. مطاع کا مطلب وہ شخص جس کی اطاعت کی جائے، معبود جس کی عبادت کی جائے، قابل عبادت اللہ کی ذات، اتباع اور اطاعت پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مطلق اتباع اور مطلق اطاعت. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا، مطلق اتباع اور اطاعت. جی ابھی اتباع کا مفہوم میں نے ذکر کیا ہے، اطاعت کا بھی نہیں بتایا. اتباع والی بات واضح ہے، بات واضح ہوئی اتباع کی، کہ نبی کی طرف سے اگر کوئی بات کہی جائے تو سر آنکھوں پر، کوئی بھی بات ایسی نہیں ہے جو چھوڑی جائے، بلکہ ساری باتیں نبی کی طرف سے آتی ہیں وہ سب صحیح اور درست، کیونکہ اللہ کی طرف سے وہ وحی ہوتی ہے. اگر وہی چیز نبی کے علاوہ کسی اور کی طرف سے ہو اور یہ عقیدہ رکھا جائے کہ اس کی بھی باتیں ویسے ہی صحیح اور درست ہیں جیسے نبی کی، غلط نہیں ہو سکتا اس کے یہاں، جو حلال کرے وہ حلال، جو حرام کرے وہ حرام، تو یہ متبوع ہو گیا. گویا کہ دو متبوع ہو گئے، ایک نبی اور ایک امتی، دونوں ایک درجے میں. کیا فرق رہ گیا نبی اور امتی میں؟ کوئی فرق نہیں رہا. جب وہ درجہ ہم نے دے دیا نبی کا جو درجہ تھا، تو پھر رب کی عبادت اور بندگی کھلواڑ ہو جائے گی، اس لیے اسے طاغوت میں شمار کیا گیا. طاغوت، طاغوت کا مطلب ما تجاوز به العبد حده، کہ بندہ، بندے کا جو درجہ اللہ نے دیا ہوا ہے اس درجے سے اسے آگے بڑھا دیا جائے. ہر وہ بندہ جس کا درجہ اللہ نے دیا ہوا ہے اس درجے سے اسے آگے بڑھا دیا جائے، ہاں وہ حد سے تجاوز کر جائے، وہ جو حد اسے بنایا ہوا ہے اس حد کے اوپر چلا جائے، اس حد سے اوپر اٹھا لیا جائے، تو یہ طاغوت ہے. اب وہ طاغوت معبود کی شکل میں ہو سکتا ہے، متبوع کی شکل میں اور مطاع کی شکل میں. متبوع والی بات واضح ہے کہ نہیں؟ ہاں لگتا ہے واضح نہیں ہے. ہاں
واضح ہے جی کی حد تک واضح ہے کہ یقیناً واضح ہے ہاں؟ ہاں عقیدے کے طور پر اتفاقاً ہو جائے وہ الگ مسئلہ ہے کہ بھائی ہم نے تحقیق کیا تو اس کی یہ ساری باتیں صحیح نکلی، یہ الگ ہے. عقیدہ یہ رکھنا کہ اس کی ساری باتیں صحیح ہیں، جو حلال کرے وہ حلال، جو حرام کرے وہ حرام، یہ عقیدہ نبی کے علاوہ کسی کے بارے میں نہیں رکھا جا سکتا. اگر کسی کے بارے میں رکھتے ہیں تو ہم جیسے نبی کو متبوع قابل اتباع سمجھتے ہیں، واجب اتباع سمجھتے ہیں، ایسے ہی ہم نے کسی اور کو بھی واجب اتباع کا درجہ دے رکھا ہے. تو اس کے حد سے آگے بڑھانا ہوا کہ نہیں؟ اس کا جو درجہ تھا، اس کا جو حد تھا، حد سے آگے بڑھایا کہ نہیں بڑھایا؟ ہاں، اس کا انکار کرنا ہے، تبھی جا کر کے آپ کی توحید سلامت رہے گی، ورنہ توحید میں خلل آئے گا. رسول کے علاوہ کسی اور کی طرف سے چیز آئے گی تو خلل آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ لا محالہ آئے گا. حلال کو حرام کر بیٹھے گا، حرام کو حلال کر دے گا، بدعت کو سنت بتائے گا، سنت کو بدعت بتائے گا، شرک کو توحید بتائے گا، توحید کو شرک بتا دے گا. یہ تو آنا ہی ہے اس کے. اور متاع کیا چیز ہے؟ اگر متبوع آپ سمجھ گئے ہیں تو متاع سمجھ لیں. ہاں، اطاعت، اطاعت. دیکھیے اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم. یہاں اللہ کی اطاعت کا ذکر ہے، رسول کی اطاعت کا ذکر ہے، اور ایک اور اطاعت کا ذکر اس میں آیا ہے، واولی الامر منکم. گویا کی اطاعت کے لیے صرف دو ہی ذات نہیں، اللہ اور اس کے رسول، بلکہ اور بھی جو عام انسان ہیں رسول کے علاوہ امتی میں سے بھی اطاعت کی جا سکتی ہے. ہاں، اور یہاں ولی امر کی اطاعت کا حکم ہمیں دیا جا رہا ہے کہ ان کی اطاعت کرو. ایسے ہی کوئی بھی امیر حاکم وقت نے بنا کر کے، کمانڈر بنا کر کے بھیجا تو اس کی اطاعت کرنی ہے. آپ نے فرمایا میرے امیر کی جس نے اطاعت کیا اس نے میری اطاعت کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اس نے میری اطاعت کیا. تو معلوم یہ ہوا کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کے علاوہ امتیوں میں سے بھی اطاعت کی جا سکتی ہے، یہ جائز ہے، صحیح اور درست ہے. لیکن کیا ایسے جیسے کہ نبی کی اطاعت کی جاتی ہے اللہ کی اطاعت کی جاتی ہے، مستقل ہر حال میں اطاعت؟ اطاعت کا معنی ہے بات ماننا، اطاعت کا مطلب ہے بات ماننا. جیسے برتھ ڈے منایا، آپ نہیں کھا رہے ہیں، ماں کہتی ہے میری قسم کھانا ہوگا تمہیں. اب ماں کو ناراض کریں یا مان لے اس کی بات، کیا کریں؟ بات ماننا. تو کس حد تک اطاعت کرنی ہے ماں کی، کس حد تک باپ کی اطاعت کرنی ہے، کس حد تک حاکم وقت کی اطاعت کرنی ہے، کس حد تک؟ کوئی حد ہے یا بلا حد ہے؟ بلا حد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہے، اللہ کی اطاعت ہے، کوئی حد نہیں اس میں. لیکن امتیوں کی اطاعت کا جو کی جو اجازت دی گئی ہے تو اس کی کوئی حد ہے یا بلا حد ہے؟ جو حد بنایا گیا ہے اس کے اوپر اگر لے جاتے ہیں تو وہی طاغوت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا طاعت لمخلوق فی معصیۃ الخالق، جہاں رب کی نافرمانی ہو رہی ہے وہاں مخلوق کی اطاعت نہیں. اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے نا، کس کی نافرمانی؟ اللہ کی نافرمانی ہو رہی ہے تو مخلوق کی مخلوق کی اطاعت کریں گے؟ ہیں، کوئی مثال؟ صحیح، یعنی آپ نے دین اسلام قبول کر لیا اور ماں ابھی اسی دین پر قائم ہے، اب وہ رو رہی ہے،
چیخ رہی ہے، چلا رہی ہے، بیٹے نے کوئی توجہ نہیں دیا، کہہ رہی ہے میں نہیں کھاؤں گی جب تک کہ تم اپنا دین چھوڑ کر اپنے دین پر واپس نہیں آؤ گے، مازید کر رہی ہے، کیا کہہ رہی ہے، جب تک تم وہ چھوڑ کر جو ابھی نیا نیا تم نے لیا ہے چھوڑ کے واپس نہیں آؤ گے میں بھوکی رہوں گی اسے. اب وہ بڑے ہی ماں کے فرما بردار مشکل میں پھنس گئے، ماں کو بھوکا دیکھنا نہیں چاہتے اور رب کی نافرمانی کرنا نہیں چاہتے، کیا کریں؟ کہا ماں تو ایسے تڑپتی تڑپتی جان بھی دے دے گی تو پر ہم یہ اپنا دین چینج کرنے والے نہیں ہیں. یہ کس نے کہا تھا؟ سعد بن ابی وقاص، سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، کہ ماں تو چاہے جتنا تو ضد کر لے، کوئی اور بات کہے تو مان لے، پر دین کے حوالے سے ایسا نہیں. تو آخرکار ماں نے کیا کیا؟ کھانا کھا لیا. لا طاعت للمخلوق فی معصیت الخالق، رب کی نافرمانی ہو رہی ہے وہاں مخلوق کی اطاعت نہیں. اب یہ نہیں کہا گیا وہ مخلوق کون ہو، نہیں، کسی کی مخلوق جو بھی ہے، خالق کی نافرمانی نہیں چلے گی. اب اس کے باوجود بھی کوئی بندہ کسی کی اطاعت پر تلا ہوا ہے، وہ نافرمانی پہ نافرمانی کرتے جا رہا ہے، اس کا حکم دے رہا ہے، وہ آمنا و صدقنا پیچھے پیچھے دوڑ رہا ہے، صحیح ہے؟ حد سے آگے بڑھانا ہوا کہ نہیں؟ نافرمانی میں بھی اس کا ساتھ دے رہا ہے، اس کی اطاعت کر رہا ہے، کہہ رہا جا اس کو قتل کر کے آ جا، کیا کرتا ہے وہ؟ اطاعت کر لیتا ہے اور جاتا ہے وہ اس کو. تو اس کی اطاعت کیا کس چیز میں؟ نافرمانی میں کیا نا. کہا فلاں کے گھر سے یہ سامان اٹھا لا، یہ سامان ہم کو بہت پسند ہے، فلاں کے گھر میں ہے، کیسے بھی کر کے لے کے. نافرمانی کیا اور وہ اطاعت کر رہا ہے اپنے کمانڈر کی، بڑا ہے. اور تو اور لوگ اتنے نڈر ہو جاتے ہیں برائیاں کرتے کرتے کہ بڑے بڑے کام کرنے لگتے ہیں اور بڑی اس کے ساتھ میں. کہا بینک کو لوٹنا ہے، چوری کے اوپر کا یہ ہے نا، اس کو ڈکیتی کہتے ہیں. تو باقی لوگ تو مانتے ہیں کہ نہیں مانتے ہیں اس کا حکم. تو رب کی نافرمانی میں اگر مخلوق کی اطاعت کی جاتی ہے تو اس مخلوق کو کیا بنانا ہوا؟ طاغوت. اس مخلوق کو کیا ہم نے بنا لیا؟ طاغوت. نافرمانی رب کی کر رہے ہیں. باپ کہتا ہے، اب دیکھیے اس میں آپ لوگ کیا فتویٰ دیتے ہیں. باپ کہتا ہے بیوی کو طلاق دے دو، یا ماں کہتی ہے بیوی کو طلاق دے دو، اب کیا کریں؟ آتا ہے کہ نہیں آتا ہے سوال؟ سوال آتا ہے نا یہ. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چینج کر لو، اب کیا کریں؟ خیر اس میں الجھنیں الگ الگ ہو سکتی ہیں، لیکن اس میں قدر مشترک ایک چیز ہے، اور وہ یہ کہ طلاق کیا ایک پسندیدہ امر ہے یا ناپسندیدہ ہے؟ ناپسندیدہ ہے، مگر یہ روایت صحیح نہیں ہے. اس روایت کے بیس پر ابغض الحلال الا اللہ الطلاق، سب سے ناپسندیدہ چیز اللہ کے نزدیک حلال چیزوں میں طلاق ہے، یہ روایت صحیح نہیں ہے. حلال ہے اور ناپسندیدہ ہے، کیسے؟ حلال چیز سے ناپسندیدہ، حلال ہو ناپسندیدہ نہیں، حلال تب ہوا جب وہ پسندیدہ ہوا. حلال تب ہوا جب وہ پسندیدہ ہوا.
ناپسندیدہ چیز حلال نہیں. خیر, طلاق ایک علاج ہے. طلاق کیا ہے؟ ایک علاج ہے کہ اگر کوئی شخص مریض ہو گیا, بیمار ہو گیا, تو اس کو اس کے مرض کو دور کرنے کی کوشش کی جائے, مرض کو ختم کرنے کی تدبیر اپنائی جائے. بہت ساری شکلیں ہوتی ہیں, انہی شکلوں میں سے ایک شکل ہے جو طلاق کی شکل میں لوگوں کے سامنے آئی ہے ایک علاج کے طور پر, کہ اگر سماج کے اندر کچھ بیماریاں ایسی آ جائیں اور اس گھرانے کے اندر کوئی بیماری اگر لگ جائے کسی انسان کے ذریعے سے اور دور ہونے کا راستہ نہ ہو رہا ہو, تو پھر یہ طلاق ایک ایسا اللہ نے راستہ دیا ہے کہ اس کے ذریعے سے وہ ان مشکلات سے اپنی جان چھڑا سکتا ہے. پر نکاح اس لیے نہیں کیا جاتا کہ طلاق دیا جائے, یہ مقصود نکاح کا نہیں ہے. نکاح کی طرف ترغیب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دلاتے تھے پر طلاق کی طرف نہیں, نکاح کی رغبت دلاتے تھے, تزوج کہتے تھے, تزوج شادی کرو, پر طلاق کا حکم نہیں دیتے تھے. ہاں, یہ شیطان کو پسندیدہ ہے کیونکہ وہ گھروں کو توڑنا چاہتا ہے, دلوں کو توڑنا چاہتا ہے, اولاد کو ضائع کرنا چاہتا ہے گھروں کے اندر الی آخری. تو اس کے اندر جو مقصود نکاح چیز ہوتی ہے, نکاح کا جو اہم ترین مقصود ہوتا ہے, اس سے لڑنے اور توڑنے اور اس کو ختم کرنے کی کوشش طلاق کے ذریعے ہی سے ممکن ہے. اگر کوئی قابل ذکر چیز ایسی نہیں ہے کہ جس کے ساتھ سمجھوتا ممکن نہ ہو, تو پھر طلاق غیر مشروع ہے, طلاق نہیں دینا. طلاق تو دونوں کے درمیان سلجھاؤ کی جب شکل نہ ہو سکے, اتفاق کی کوئی راہ نہ نکل سکے, نباہ کی کوئی شکل نہ آ سکے, تو پھر وہاں پر راستے الگ الگ کر لیے جاتے ہیں. یہ بطور علاج کے ہیں, علاج بقدر ضرورت لی جاتی ہے, بطور غذا نہیں, بطور غذا کے نہیں. یعنی مسئلے کا حل یہ آخری ہے, سب سے آخری حل ہے, اس لیے سب سے پہلا حل اسے نہ بنایا جائے. گھروں کے جھگڑے میں, ماں باپ کے جھگڑے ہوں, بھائی بہن کے جھگڑے ہوں, میاں بیوی کے جھگڑے ہوں, بچوں کے ہوں, تو وہ پہلا حل نہ رہے, وہ آخری حل ہے. پہلا حل ہے گفتگو ہے, بات چیت ہے, کروڑ پد بدلنا ہے, پلٹنا ہے, یہ کرنا ہے, وہ کرنا ہے, آخری. خیر یہ باتوں میں آ گئی, لیکن اطاعت اگر اللہ کے علاوہ کی جائے تو یہ جائز چیزوں میں صحیح اور درست ہے, لیکن نافرمانی والے کام کے اندر اگر انسان کسی کی اطاعت کرتا ہے تو اسے کیا بناتا ہے؟ طاغوت. اور اگر چاہتا ہے کہ اس کا توحید صحیح سالم رہے تو ان تینوں سے اپنے توحید کو محفوظ رکھنا ہوگا. کسی کی عبادت نہ کرے, کسی کی ایسی اتباع نہ کرے جیسے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جاتی ہے, ہر حال میں اس کی بات سر آنکھوں پر, صحیح ہو غلط ہو ہر ایک میں اس کا ساتھ دینا ہے اتباع. اور تیسری شکل کہ انسان ایک انسان کی اطاعت کرے جائز چیزوں کے اندر, اگر حرام اور ناجائز چیزوں میں بھی وہ اس کا ساتھ دے رہا ہے تو اس سے اسے بچنے کی ضرورت ہے, وہ چاہے ماں باپ ہی کیوں نہ ہوں, ورنہ انہیں طاغوت بنانے والی شکلوں میں سے آئے گا. تقلید آج کا درس میں پہلے سے ختم کر لوں, آج کا درس تقریباً جو عبارت پڑھی گئی ہے اسے اعتبار سے ختم ہو گیا الحمدللہ.
اور اس کے بعد رسالت کا ذکر ہے، توحید کا مسئلہ الحمدللہ اس کے ساتھ پورا ہو رہا ہے، اب اس کے آگے رسالت کا ذکر ہے، انشاءاللہ آنے والے درس میں رسالت کا بیان ہوگا اور اس کی دلیل جو مؤلف نے پیش کی ہے اس پر گفتگو ہوگی. اسی پر اکتفا کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. یعنی یہ کہا جا رہا ہے کہ سن لو، تم مانتے ہو نہیں مانتے، پر ہم مانتے ہیں کہ اگر کوئی واجب الاتباع ہے کوئی ذات، تو اللہ رب العالمین کی ذات ہے. ان ساری چیزوں کو ہم تسلیم کرتے ہیں. یعنی یہ صرف تمہارے لیے نہیں، یہ ہمارے اپنے لیے بھی ہے. تو یہاں مقصود شہادت نہیں ہے کہ تم ہمارے لیے گواہی دینا، ہاں ان کو خبر کرنا ہے، ان کو بتانا ہے، اعلان کرنا ہے اس چیز کا، اپنے اسلام کا. اور اس میں ایک بات یہ بھی معلوم ہوتی ہے کہ سچائی اور اچھائی اگر آدمی کے بس میں ہو تو اس کو رواج دے، اس کا اعلان کرے، اس کی نشر و اشاعت کرے، اس کو پھیلائے، اس کی طرف لوگوں کو دعوت دے. اور اگر وہ نہیں قبول کر رہا ہے تو کم از کم اپنی طرف سے اس کا اظہار کرے، زبان سے، بیان سے، عمل سے. تو یہاں زبان سے ہے اس کا ذکر. وقول اشہد بأن مسلم، کہ تم گواہ رہنا، تم نہیں مانتے پر ہم اسے تسلیم کرتے ہیں. تو اس میں ایک طرح سے خیر کی نشر و اشاعت کی ایک شکل ہے. اسے میں ایک مشکل چیز جو لوگوں کے بیچ میں آتی ہے میں اس کی طرف لے جا رہا ہوں. نماز کا وقت ہو جاتا ہے، ہم سفر کرتے ہیں، یا سفر نہیں رہتا ویسے ہی ادھر ادھر آنے جانے میں، نماز کا وقت ہو گیا پر وہاں مسجد نہیں ہے، نماز کیسے پڑھیں یا نہ پڑھیں؟ ایسے حالات آتے ہیں کہ بھئی مسجد نہیں ہے اس علاقے میں، یا مسجد ہے لیکن ہم کو پتہ نہیں ہے، ایک دو لوگوں سے پوچھے من نہیں معلوم، اور اتنا ٹائم بھی نہیں ہے کہ ہم جا کر کے اس کا پتہ لگائیں، کیا کریں، نماز پڑھیں نہ پڑھیں، کہاں پڑھیں؟ ہیں کدھر نماز پڑھیں؟ ہیں دیکھیے، یہ دراصل یہی دراصل فقول اشہدو بأن مسلمون سے ہمیں مسئلہ لینا چاہیے. ہم گرچہ راستے پر چل رہے ہیں، ہم بائک روک کر کے اور ایک سائڈ میں کھڑے ہو کر کے ہم نے نماز شروع کر دی، کہیں صاف ستھری جگہ دیکھ کر کے کہ وہاں کوئی مسئلہ نہیں ہے. جیسے آپ ہائی وے پر چل رہے ہیں مثال کے طور پر، کسی ایک کنارے گاڑی لگایا اور وہاں کھڑے ہو گئے، الحمدللہ نماز شروع کر دی، کیا مشکل؟ پہلے سے باوضو ہیں، نہیں ہے تو کہیں ملا پانی تو بنا لیے، نہیں تو تیمم کر لیے. پہلے سے ہمیں اندازہ ہے نا کہ نماز کا وقت ہو رہا ہے، تو کہیں پانی ملے تو بنا لیں وضو، کہیں مناسب سی جگہ ملے وہاں نماز پڑھ لیں. تو ایسا کرنے میں کیا حرج ہے؟ لوگ گزر رہے ہیں، کیا یہ ایک پیغام نہیں ہے لوگوں کے لیے کہ بھائی نماز کا وقت ہو گیا ہے، نماز پڑھ لیجیے؟ ہے پیغام کہ نہیں؟ اس کے اندر پیغام ہے، اس کے اندر. بلکہ مجھے بخوبی یاد ہے کہ بعض اوقات میں کچھ لوگوں کو ہمت مل جاتی ہے، کچھ لوگوں کو ہمت اور حوصلہ مل جاتا ہے اور آ کر کے شریک ہو جاتے ہیں نماز میں. اکیلے میں انہیں ایسا لگتا ہے کہ ابھی لوگ کیا کہیں گے، ابھی کیا انسان ہے، کہیں بھی کھڑا ہو جاتا ہے. لیکن جب دیکھتا ہے انسان کوئی نمونہ تو اسے حوصلہ مل جاتا ہے. میں واپس سے لوٹ رہا تھا اور بھیونڈی سے پہلے چھوٹا سا پٹرول پمپ ہے، تو مغرب کا وقت ہوا،
یہ ہوا کہ بھیونڈی پہنچتے پہنچتے شاید عشاء کا وقت ہو جائے, تو وہاں ایک جگہ دیکھ کر کے اور وہیں پر کچھ بچھائے اچھائے اور نماز شروع کر دی. کچھ لوگ سورت جا رہے تھے بھیونڈی سے, گاڑی روک کر کے وہ آ کر کے نماز میں شریک ہوئی. بتائے پھر کہ ہم کو وہاں جانا ہے, تو ہم نے کہا نماز پڑھ لیتے ہیں, نماز ہو رہی ہے. تو کئی لوگ تھے الحمدللہ ایک ساتھ جماعت کے ساتھ, حالانکہ وہ کچھ اور تھے لیکن جماعت میں شریک ہوئے. تو اس سے کیا معلوم ہوا کہ بہت سارے لوگوں کو حوصلہ مل جاتا ہے کہ ہمیں کہیں بھی نماز پڑھنے کی اجازت ہے. ایک تو آپ زبان سے بیان کریں گے, اور ایک ہے پریکٹس کرتے ہوئے عملی شکل میں دکھائیں گے, تو بات جلدی ذہن نشین ہو جاتی ہے کہ ہاں ایسا بھی کیا جا سکتا ہے. وہ جو کہتے تھے کہ کہیں بھی نماز پڑھ لو, پوری زمین پاک ہے, یہاں گرد و غبار اور یہ وہ, یعنی یہاں پڑھ سکتے ہیں, اس کا مطلب کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو یہ بات جلدی ذہن میں بیٹھ جاتی ہے, ورنہ وہ مسجد ڈھونڈتے ڈھونڈتے اور چھوڑ دیتے ہیں پھر نماز, کہ یار یہاں بہت کوشش کی کہیں مسجد نہیں مل پائی, کیسے نماز پڑھیں. اور ایک پرابلم یہ آتا ہے کہ کپڑے گندے ہو جاتے ہیں, مطلب نماز کے راستے میں. آج کے دور میں دیکھیں گے تو کچھ سہولتیں ہیں, جگہ جگہ حاصل ہیں. چھوٹی موٹی دکانوں پر آپ جائیں اور 5 روپے سے 10 روپے کے اندر میں اگر خرچ کر دیں تو پیپر مل جاتے ہیں چھوٹی چھوٹی دکانوں پہ. یہ روز بیچتے رہتے ہیں نیوز پیپر, یہ فلاں اور فلاں, دینک جاگرن اور پتہ نہیں کیا سب چیزیں نکلتی ہیں. آدھی 5 روپے میں خریدار بچھایا, نماز پڑھ لیا, کپڑے بھی اس کے محفوظ ہو گئے. تو تصویر کی وجہ سے نماز چھوڑ دے, نماز یہاں یہاں مسئلہ یہ ہے کہ یا تو ہم نماز پڑھیں یا نہ پڑھیں. کپڑے کی حفاظت کرتے ہوئے, کپڑے کی حفاظت کرتے ہوئے, کیونکہ اسے سفر کرنا ہے, اسے جاننا ہے, اسے یہ کرنا ہے, نماز ادا ہو جائے. ہاں قبلہ جانکاری کی کوشش کر لے جتنا جان سکے, الحمدللہ جاننے کی کوشش کرے جتنی جانکاری ہو جائے. نہیں کوشش کر لے, نہیں ہو پا رہی ہے تو جتنی ہو پا رہی ہے اتنا کر لے. دیکھیے دین میں حرج نام کی چیز کو اللہ نے ختم کر دیا, وما جعل علیکم فی الدین من حرج, حرج نام کی چیز کو اللہ نے دین سے ختم ہی کر دیا ہے. تصویر کی بات آپ کر رہے ہیں, تصویر کی وجہ سے اگر ہم نے لیا ہے تو گنہگار ہوں گے, تصویر کے لیے ہم نے لیا ہے تو گنہگار ہوں گے, اور اگر کسی اور چیز کے لیے ہم نے کیا ہے تو ہم گنہگار نہیں ہوں گے. ہاں کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ نگاہ پڑتی ہے تو ذہن منتشر ہو جاتا ہے, تو ہم کوشش کریں گے, جہاد کریں گے, وہاں لڑیں گے کہ ذہن نہ منتشر ہونے پائے, کوشش کریں گے. اس لیے کہ کپڑے کو بھی بچانا ہے اور نماز بھی ادا کرنی ہے اور لڑنا بھی ہے, تو کئی ایک کام وہاں ہو جاتے ہیں. تو ہمت اور حوصلے سے اگر آدمی کام لے تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یہ سارے کام انجام دے سکتا ہے, اور بڑی آسانی کے ساتھ. اچھا اسٹیشن پہ بھی کبھی کبھار ضرورت پڑ جاتی ہے, اسٹیشن بھی صاف ستھرا الحمدللہ, آپ کہیں بھی نماز پڑھ سکتے ہیں. شرط یہ ہے کہ کسی کو آپ کے عمل کی وجہ سے دکھ اور تکلیف نہ ہو, اس کا خاص خیال رہے. کچھ لوگ جان بوجھ کر راستے بلاک کر دیتے ہیں ٹرینوں میں یا بعض عام جگہوں میں, ایسا نہیں کرنا چاہیے. کام ایسا کریں کہ جس سے آپ کی بھی عبادت آسانی سے ہو جائے اور لوگوں کے اوپر اس کے برے اثرات نہ پڑے, لوگوں کی چلت پھرت میں کوئی فرق نہ آئے. چاہے جمعہ کی نماز آپ پڑھ رہے ہوں, عیدین کی نماز پڑھ رہے ہوں, عام نمازیں پڑھ رہے ہوں, چلتے پھرتے کر رہے ہوں, کسی بھی نہ کسی بھی عبادت کے حوالے سے دکھ پہنچانے والا عمل نہیں, تکلیف میں مشقتوں میں لوگوں کو ڈالنے والا عمل نہیں, کوئی اور حل سوچیں, کوئی اور حل اس کے لیے ہم نکالیں, لوگوں کو مشقت میں نہ ڈالیں. بھائی اسلام کی اچھی چھاپ دینی ہے نا لوگوں کو, یہ نہیں کہ نماز کا وقت ہو رہا ابھی مشکل ہو رہا ہے, پاس پڑوس کے لوگ
اگر اس وقت ان کو گزرنا ہے تو اب وہ لمبی کہیں کوئی اور راستہ دیکھ کر کے ہی نکل سکتے ہیں، وہ مختصر والے راستے سے نہیں جا سکتے، وہاں جمعہ کی نماز لوگ پڑھ رہے ہیں، چٹائی بچھائی ہوئی ہے، وہاں جائیں گے تو لفڑا ہوگا، جھگڑا کریں گے، وہ نہیں جانے دیں گے، کہیں گے نماز کے بعد ادھر سے جانا۔ اس طرح کے کاموں سے مسلمانوں کو بچنا چاہیے، کوئی اور حل تلاش کریں، لوگوں کے لیے مشقت کا سبب نہ بنے۔ کیا کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کوئی روایت سنائیے شیخ سعد بھائی؟ ہاں، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا۔ ماشاءاللہ، دیکھیے ایک حدیث پیش کر دی سر۔ ایک حدیث میں پوچھا گیا، اومن لعانانی یا رسول اللہ، یہ دو لعنت والی چیزوں کا آپ جو ذکر کر رہے تھے وہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا، الذی یتخلی فی طریق الناس و فی ظلہم، وہ انسان جو لوگوں کے راستے میں پیخانہ پیشاب کر دیتا ہے یا سائے والی جگہ کے اندر پیخانہ پیشاب کر دیتا ہے، یعنی لوگوں کی اذیت کا سبب بنتا ہے، لوگوں کی اذیت کا، کیونکہ لوگ جب دھوپ میں تھک ہار کر کے سائے میں آتے ہیں تاکہ تھوڑی سی ٹھنڈی سانس لے سکیں، تو وہاں گندگی، رک نہیں سکتے، گندگی کے ساتھ کوئی بھی انسان نہیں رکتا، ٹھہر نہیں سکتا، اذیت ہوتی اسے، دکھ ہوتا، تو ایسی جگہوں پر تم پیخانہ پیشاب سے بچو۔ تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو جس کام سے اذیت پہنچتی ہو اس سے منع کر دیا، اور آپ کا یہ عمل صلات سے لوگوں کو اذیت پہنچتی ہے، تو کیوں وہ کام کرتے ہیں؟ اس کے لیے کوئی حل ایسا تلاش کیوں نہیں کرتے کہ جس سے اذیت نہ پہنچے؟ مسلمانوں کو تلاش کرنی چاہیے نا ایسی عبادت جس سے لوگوں کو اذیت نہ پہنچے، وہ عبادت جس سے اذیت پہنچتی ہے اس سے بچو۔ حضرت عمر سے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں تمہیں طاقتور دیکھ رہا ہوں، کسی کمزور آدمی کو دھکے دے کر کے حجر اسود کو بوسہ نہیں دینا، کسی کمزور کو دیکھ کر کے دھکا دیتے ہوئے چلے جاؤ کہ بوسہ دینا ہے تاکہ گناہ جھڑ جائیں، اذیت دے کر کے گناہ کے کفارے کے لیے کوشش، یہ طریقہ غلط۔ تو دراصل ہمیں دین کے اندر آسانیاں اپنے لیے بھی اور وہ آسانیاں اوروں کے لیے بھی فراہم کرنی چاہیے، کہ ایسا دین نہیں ہے جو لوگوں کے لیے مشقت کا باعث ہے، یہ دین آسان ہے ہر ایک کے لیے، اپنے لیے بھی اوروں کے لیے بھی، یہ آسانیاں پیدا کرنے والا دین ہے، لوگوں کو مشکلوں سے نکالنے والا دین ہے، یہ نہیں کہ مشکل میں ڈالنے والا ہے۔ تو ایسا تصور، ایسا پیغام مسلمانوں کی طرف سے نہ جائے کہ جس سے یہ لگے کہ اس دین میں بڑے سارے مشکلات ہیں۔ دین پر چلنے کا مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو دکھ اور تکلیف میں مبتلا کیا جائے، تو پھر وہ دین نہیں، دین کا صحیح مفہوم وہ نہیں ہے۔ تو علی کل حال، میں راستے کی بات کر رہا تھا کہ ایک عملی مثال اور جس کے ذریعے سے خاموش تبلیغ ہو جاتی ہے، وہ ہے عبادت ایسی جگہوں پر جہاں وقت ہو جائے اور وہاں آدمی نماز ادا کر لے، تاکہ اوروں کو ایک خاموش پیغام اس کے ذریعے سے مل جائے کہ ان سب جگہوں میں نمازیں ادا کی جا سکتی ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ تو پھر وہ قضا کا مسئلہ بھی ختم ہو جاتا ہے کہ ٹائم ٹائم سے جب ہم پڑھتے رہے تو پھر قضا نہیں آتی۔